Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma alhimna rushdan wa'izna min shururi anfusina. Ameen, summa ameen. Tafseer, Surah An.Nisa, Ruku number 5, Ayat number 26. Yuridullahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunanal ladzina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Allah chahta hai ki tum par un tareeqon ko wazeh kar de aur unhi tareeqon par tumhe chalaye jinse pehle jinki pairvi tumse pehle guzre hue nekokar karte rahe hain. Wo apni rehmat ke saath tumhari taraf mutawajjih hone ka irada rakhta hai aur wo alim bhi hai aur dana bhi. Ha, Allah to tum par rehmat ke saath tawajjuh karna chahta hai, magar jo log khud apni khwahishat e nafs ki pairvi kar rahe hain wo chahte hain ki tum raah-e-raast se hatkar dur nikal jao. Allah tum par se pabandiyon ko halka karna chahta hai. Kyon? Kyunki insaan kamzor paida kiya gaya. Shariat ke ahkamat aasan hain, sahal hain. Aap sallallahu alaihi wasallam ne farmaya, mujhe aasan aur sahal deen dekar bheja gaya hai. Aur aap sallallahu alaihi wasallam Quran ke hawale se hum tak pahunchate hain, la ikraha fid deen. Deen mein koi jabr nahi hai, deen ke aasan aur sahal aur bahut hi comfortable aur deen e fitrat ke ahkamat. Nabi sallallahu alaihi wasallam ko aur پچھلے انبیاء علیہ السلام کو بھیجنے کا مقصد بھی یہ تھا کہ وہ لوگوں نے جو اپنی مرضی اپنے طریقوں اپنی برادری کے رسومات کے حوالے سے اپنے گلوں کے اندر مشکلات کے توق لاد رکھے ہیں انبیاء ان توقوں کو ان کی گردنوں سے اتارنے کے لیے بھیجے جاتے ہیں آپ دیکھیں کہ آج ہم اپنے معاشرے میں جب قرآن سے دوری ہے حدیث و سنت کے نمونوں سے دوری ہے تو آج معاشرے کے بہت سے رسومات آج تو نہ پیدا ہونا آسان نہ مرنا آسان نہ بیاہ آسان نہ بیاہ کے بعد کے معاملات آسان شادی بھی مشکل بیاہ بھی مشکل غمی بھی مشکل دکھ بھی مشکل خوشیاں راحتیں بھی مشکل اتنے رسومات اتنے غلط طریقے اور اتنے مشکلات کے انداز لیکن ہماری شریعت کے طریقے سارے اعمال اور سارے مرحلوں کو بہت ہی آسان بناتے ہیں اس کے باوجود لوگوں کو دین مشکل لگتا ہے وجہ کیا ہے بہت دفعہ بتاتی ہوں نا اصل بات یہ ہے کہ ہم مشکل چیزوں کے اتنے عادی ہو گئے ہیں اور مشکل چیزوں کے اتنے غلام بن گئے ہیں کہ آسان چیزیں اپنانا اور ان مشکلات کو ترک کرنا ہمیں مشکل لگتا ہے دین بنیادی طور پر بہت آسان اور سہل احکامات ہمارے لیے جاری کرتا ہے اللہ ان آسان اور سہل احکامات کو آسانی سے پڑھنے آسانی اور سہولت سے یاد رکھنے اور اللہ سب سے بڑھ کر آسانی سے ان پر عمل کر کے اپنی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما دے اب پھر ایک اور آسانی یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل دیکھو اے لوگو آپس میں ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے نہ کھانا ہاں لین دین ہونی چاہیے آپس کی رضا مندی میں اور اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو یقین مانو اللہ تمہارے اوپر بہت مہربان ہے وہ مہربان رب آج ایک حکم دیتا نظر آتا ہے کہ دیکھو آپس میں ایک دوسرے کے مال باطل طریقے سے نہ کھانا باطل کس کو کہتے ہیں باطل حق کا مخالف حق حق ہے اور حق کا مخالف حق کا اپوزٹ سننمز اور انٹینمز کا تصور الفاظ اور متضاد کا تصور آپ کو معلوم ہے نا تو حق کا مخالف اور حق کا اپوننٹ کیا ہے اس کا اپوزٹ کیا ہے باطل تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم ایک دوسرے کے مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ یعنی جس طریقے سے مال کھانے کا اللہ نے تمہیں قرآن میں حدیث میں سنت کے نمونوں سے تمہیں حق اور اختیار نہیں دیا
شریعت نے قرآن اور حدیث نے تمہیں جس مال کھانے کا حق ادا جو ہے نہیں دیا, تمہیں اختیار نہیں دیا, اور پھر یہاں تمہیں شریعت نے منع کیا ہے ویسے ایک دوسرے کا مال نہ کھاؤ. یہ باطل طریقے سے ایک دوسرے کے مال کھانے کے زمرے میں کون کون سے عمل شامل ہیں؟ کہ ظاہر ہے یہ قرآن کا لا ہے نا, قرآن کا ڈونٹ ہے, نواہی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی, کوئی اس کو جاننا بہت ضروری ہے. کون کون سے عمل, کون کون سے طریقے باطل طریقے سے مال کھانے کے طریقے ہیں؟ مثلا ایک مختصر سی فہرست بنائیں. چوری, ڈاکہ, راہزنی, ڈکیتی, لوٹ مار, یہ سب کیا ہے؟ حق ہے؟ نہیں, یہ باطل ہے. چوری, ڈاکہ, راہزنی, ڈکیتی, لوٹ مار, بےمانی, دھوکہ, فراڈ, غصب, غبن. بےمانی سے کسی کا پلاٹ جو ہے وہ ہتھیار لینا, کسی کی پراپرٹی کے اوپر غاصبانہ قبضہ کر لینا, کسی کی جائیداد کے اوپر مالک بن کے بیٹھ جانا, یہ سب کیا ہے؟ یہ باطل طریقے سے ایک دوسرے کا مال کھانے کا طریقہ. کسی کی وراثت کا مال ہڑپ کر جانا, وارث کو اس کا جائز حق, چاہے وہ بیٹی ہے, چاہے ماں ہے, چاہے بیوی ہے, اس کا حق نہ دینا, یہ کیا ہے؟ خود اپنی تجوری میں ڈال لینا, اس کا حق اس کو نہ دینا, یہ باطل طریقے سے مال کھانے کا انداز ہے. اللہ نے اس کو حق نہیں, اللہ نے اس کو ناحق, اس کو گناہ, اس کو منع کیا ہے. تو لہٰذا یہ باطل طریقے سے مال کھانا, کسی بیوہ کا, کسی یتیم کا, یہ وہ دو لوگ ہیں نا جن کے مال کھانے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا تھا, اور جو سات بڑے بڑے گناہ موبقات کی فہرست میں آپ نے فرمایا تھا. اور پھر آپ نے فرمایا تھا میں تمہیں دو مظلوموں کے مال سے بچنے کی تاکید کرتا ہوں, یتیم اور بیوہ. تو ان لوگوں کا مال ظلم اور زیادتی سے کھا لینا, یہ سمیٹ جانا یا ہڑپ کر جانا, یہ بھی باطل طریقے سے مال کھانا. اسی طرح تجارتی معاملات میں بےمانی اور خیانت, جھوٹی قسم کھا کے مال بیچ دینا, ناقص, ردی, ناکارا مال چھپا کے نکال دینا, ذخیرہ اندوزی کرنا, بلیک مارکیٹنگ کرنا, ہوڈنگ کرنا, اپنے مال کی قیمت سے زائد مال کی قیمت وصول کرنا, یا حرام کاروبار اور حرام چیزوں کی کاروبار کرنا, یہ سب کیا ہے؟ یہ ایک دوسرے کا مال حرام طریقے سے اور باطل طریقے سے کھانے کے زمرے میں شامل ہے, اور یہ قرآن اور اللہ کے احکامات کی نواہی اور ڈونٹس کا حصہ ہے. جب ان تینوں ہمارے پیمانوں کے اندر اس کا حکم, اس کا نمونہ اور اس کا جواز نہیں ملے گا تو وہ کیا ہے؟ وہ حق نہیں ہے. بات سمجھ میں آئی؟ کسی چیز کو حق ہونے کے لیے پھر ہمارے دین میں پیمانہ اور معیار کیا ہے؟ کون سی چیز حق ہوگی؟ جس کا حکم قرآن میں ہے, جس کا جواز حدیث میں ہے, جس کا نمونہ سنت میں ہے. اگر یہاں پہ یہ نمونے ہوں گے تو وہ بات حق ہوگی, لیکن اگر یہاں پہ کسی میں کوئی نمونہ, جواز, حکم نہیں ہے تو وہ حق نہیں ہے. اور یاد رکھیے گا, جو چیز حق نہیں ہے پھر وہ کیا ہے؟ حق کا مخالف, باطل ہے. لہذا یہ بات پلے سے باندھ لیجئے کہ جہیز حق نہیں ہے, اور جب وہ حق نہیں ہے تو پھر حق کا مخالف باطل ہی ہے. جہیز کھانا, جہیز دینا, جہیز لینا ہمارے اسلام کے مزاج اور ہمارے اسلام کا رنگ نہیں ہے. یہ وہ ہندوانہ رنگ ہے جو آج ہمارے ہمسایوں سے یہاں پر پہنچا. ہماری شریعت کا طریقہ اسلامی معاشرے کا رسوم و رواج کا حصہ نہیں ہے. یہ ہندوانہ کلچر جس میں بیٹیوں کو وراثت سے محروم کیا جاتا ہے, جس میں بیوی کو اس ارتھی کے اندر ہی جلا کر راکھ کر دیا جاتا ہے, اس معاشرے کا طریقہ ہے یہ جہیز کا طریقہ. یہ اسلامی معاشرے کا اور مسلمانوں کا وطیرہ جہیز کا لین دین, یہ ہمارے نظام معیشت کا طریقہ ہی نہیں. مثلا آپ خود دیکھ لیجئے, پورا قرآن آپ نے بھی پڑھا ہے, دورہ قرآن آپ نے بھی سنا ہے, قرآن کا ترجمہ آپ نے سنا اور پڑھا ہے, اور اگر نہیں پڑھا تو پڑھ لیجئے. پورے قرآن میں کہیں جہیز کا حکم موجود نہیں ہے. پورے قرآن کی کسی صورت کی کسی آیت میں جہیز کا حکم موجود نہیں ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اپنے گھروں سے اپنی بیٹیوں یا بہنوں کو رخصت کرے تو جہیز دے دیا, جہازہم بجہازہم, ان کے جہیز کے ساتھ رخصت کیا کرو, نہیں, کہیں قرآن میں موجود نہیں. شرح سرد ہو جائیے. کوئی حدیث
چھیوں کی چھیوں سے حسدتہ کی کتابیں کھول کے کھنگال کے دیکھ لیجئے حدیث کی کسی کتاب میں یہ تاکید موجود نہیں ہے کہ اے ایمان والو اے مومنو جب بھائی بنتے ہو تو بیوہ بہن اور متعلقہ بہن جو تمہاری صدقہ ہے وہ بیوی کو جس کو مال دینا صدقہ ہے بہن بیٹی کو جب گھر سے رخصت کرو تو یہ جہیز دوگے یہ صدقہ ہے اور یہ کر کے کہیں حدیث میں تاکید موجود نہیں کہیں حدیث میں کوئی واقعہ موجود نہیں کہ کسی نے جہیز دیا اور آپ خاموش رہے نہ عملی نہ قولی نہ فعلی نہ تقریری کوئی حدیث اس کی سند اور اس کے جواز اور اس کی سپورٹ میں موجود نہیں اور سنت سنت میں نمونہ جہیز لینے کا نہیں جہیز نہ دینے اور نہ لینے کا تصور موجود ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات حضرت عائشہ ہیں حضرت ابو بکر صدیق کی بیٹی ہیں رضی اللہ تعالی عنہ لیکن اچھے بڑے مالدار ہیں صاحب مال ہیں لیکن مال اور جہیز لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں داخل نہیں ہوتی حضرت خدیجہ حضرت عائشہ حضرت سودا امہات المومنین میں سے کوئی جہیز لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر نہیں آتی آپ نے جہیز نہیں لیا اور نہ ہی اپنے جگر کے ٹکڑے وہ بیٹی جس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا فاطمہ میرے جسم کا ٹکڑا ہے اس جسم کے ٹکڑے کو اس آنکھوں کے نور کو اس دلوں کی ٹھنڈک کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہیز کا سامان دے کر گھر سے رخصت نہیں کیا تھا وہ جہیز کیا تھا وہ میں آگے جا کے اس پہ بات بھی کرتی ہوں تو لہٰذا نہ حدیث نہ قرآن یا سنت کوئی تصور نہیں یہ حق نہیں ہے یہ باطل ہے اور مومن کے لیے ہر باطل کا عمل کرنا چاہے وہ کتنا رائج ہے چاہے وہ کتنا پنپتا ہے چاہے وہ کتنا پھولتا پھلتا ہے اور چاہے اس پر عمل نہ کرنے سے کتنی کمی اور کوتاہی اور کتنی مشدد اور کتنی تکلیف ہو مومن کے لیے باطل کو اپنانے کا تصور اس کے ایمان کے بعد اس کے لیے جائز نہیں ہے آج ہم دیکھتے ہیں کہ اس جہیز کی قباحتیں ہمارے معاشرے میں نظر آتی ہیں اور کس قدر شدید اس کے ضرر رساں اثرات مرتب ہوتے ہیں یہ جہیز نے ہمارے معاشرے کی بیٹیوں کو باپوں اور بھائیوں اور ماؤں اور بھابھیوں کے کندھوں پر بوجھ کی ایک گٹھڑی بنا کے رکھ دیا ہے اس بوجھ کی گٹھڑی کو گھر سے نکالنے کے لیے وہ کبھی اپنے گردے بیچتا ہے کبھی وہ سودی کاروبار کرتا ہے وہ کبھی سود کے اوپر کرایہ قرضہ لیتا ہے اور وہ ساری زندگی اس سود کے قرضے ادا کرنے میں ملوث ہو کر اس کو زندگی گزار دیتا ہے ابھی جہیز نہ ہونے کی وجہ پر کتنی کتنی بچیاں اس معاشرے کی وہ اپنے گھروں میں بیٹھی بیٹھی اپنے نکاح کی عمر گزار دیتی یہ جہیز کی قباحتیں اور یاد رکھیے گا یہ جہیز کی رسم صرف نہ دے سکنے والوں کو نہیں صرف مالی تنگی کا شکار لوگوں کے لیے نہیں سارے معاشرے کے لیے منع ہے کھاتا پیتا طبقہ فراخ دست طبقہ بس اوقات یہ کہہ دیتا ہے کہ نیچے والا طبقہ تو نہ دے کمزور طبقہ غریب طبقہ پسا ہوا طبقہ تو نہ دے ہمارے پاس تو ہے ہم کیوں نہ دیں میرے پاس جب پوجت ہے تو میں اپنی بیٹی کو اے سی فریج واشنگ مشین ڈیپ فریزر مائکرو ویوز دے کر کیوں رخصت نہ کروں وہ آدھی بھی تو ہے نا اور جب میں دے سکتی ہوں تو میں دے کر کیوں رخصت نہ کروں یاد رکھیے گا دے سکنے اور پوجت اور جیب ہونے کے باوجود بھی نہیں دینا کیونکہ یہ حق نہیں ہے یہ باطل اور سب سے بڑی بات معاشرے کے سارے رسومات اور معاشرے کے سارے ٹرینڈز معاشرے کا اوپر والا طبقہ ہی وضع کرتا ہے ہر معاشرے کا ٹرینڈ سیٹر معاشرے کا اوپر والا طبقہ ہی ہوتا ہے یہ معاشرے کے اوپر والے طبقے ہی کو آئیڈیلائز کر کے گلیمرائز کر کے کاپی کر کے باقی سارے کے سارے معاشرے کا رہن اور ان کی زندگی کا منہاج وضع ہوتا ہے تو لہٰذا اس کھاتے پیتے طبقے کو اگر ان کی جیب کی پجت اور اجازت ہے ان کو پھر بھی اپنی بیٹی کو صرف وہ جہیز دے کر اس لیے رخصت نہیں کرنا یہ پہلی وجہ ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ معاشرے میں سے اس ناسور کی رسم کو اکھاڑ کے نکالنے کے لیے اس ٹرینڈ کو نکالنے کے لیے کھاتے پیتے طبقوں نے بھی جو دینے کی اہلیت اور صلاحیت اور استطاعت رکھتے ہیں انہوں نے بھی اپنی بیٹیوں کو جہیز کے بغیر محض اس لیے رخصت کرنا ہے اور اپنی بہوؤں کو محض جہیز کے بغیر اس لیے لانا ہے کہ معاشرے میں سے یہ دستور یہ رسم کو اکھاڑنا ہے معاشرے کی وہ بہت سی بچیاں جو اس جہیز کی وجہ سے تنگی کا شکار ہیں اس معاشرے کی اس ناسور اور اس بھیانک رسم کو معاشرے میں جڑ سے نکالنے کے لیے اس عمل سے اجتناب کرنا ہے
لیکن معاشرے کی کس کو فکر؟ ارے معاشرہ جہاں جاتا ہے جہنم میں جائے، ہمیں کیا پرواہ، ہاں ہم اپنی زندگی کو انجوائے کریں، ایسا رویہ ہے۔ معاشرے کی تو کسی کو فکر ہی نہیں ہے، لیکن یاد رکھیے کہ صرف معاشرے کو نقصان نہیں ہوگا، وہ گھرانہ جو جہیز لیتا دیتا ہے وہ بھی آگ میں ضرور جلے گا، یہ ایک آگ ہے، یہ جلاتا ہے۔ دینے والوں کا اپنے اپنے گھر، اپنے تعلقات اور اپنے رشتوں کے اندر بھی خرابیاں اور بگاڑ اور فساد بسا ہوتے ہیں، آپ نے بھی دیکھے ہوں گے، میں نے بھی دیکھے۔ جہیز ہے جو بسا اوقات دو بہنوں کو لڑا دیتا ہے، ماں باپ کی دو بیٹیاں جیب کی بجت بسا اوقات ایک جتنی نہیں رہتی نا، بسا اوقات باپ جو ہے اس وقت بہت ہی ہائی افیشل اور ہائی پوسٹ پر تھا، یا کاروبار بہت زیادہ ترقی کر رہا تھا، اور دوسری بیٹی کی دفعہ یا بڑی بیٹی یا چھوٹی بیٹی کی دفعہ وہ کاروبار کی کیفیت نہیں تھی، ایک کو والدین نے ڈھیر سا انڈیل دیا اور دوسری کو شاید ان کی جیب نے اجازت نہیں دی، اب وہ دوسری ساری زندگی اس بہن سے بھی اور ماں باپ سے خائف ہو کر زندگی گزارے گی۔ بڑی کو 10 سیٹ دیے تھے، بڑی کو ڈائمنڈز پہنائے تھے اور مجھے نہیں دیا، اس کو گاڑی دی تھی مجھے نہیں دی، اس کو AC دیا تھا مجھے نہیں دیا، اور ساری زندگی وہ اپنے ماں باپ، اپنے محسن ماں باپ سے بھی اور اس محبت کرنے والی بہن سے بھی خائف رہی۔ بہنوں کے درمیان بدگمانیاں، آپ نے سنے ہوں گے واقعات، بہنوں کے درمیان بدگمانیاں پیدا کر دیتا ہے، دو سمدیوں کے درمیان کے تعلقات کو بگاڑ کر برباد کر دیتا ہے۔ میں نے وہ پچھلے دنوں میں ایک داستان کہانی سنی کہ وہ دو گھرانے بہت ہی مالدار سے تھے، ان کے آپس میں رشتہ ہوا، اور وہ سمدی جو تھے، وہ لڑکے والے جو تھے، انہوں نے لڑکی والوں سے آ کے، وہ سسر صاحب جو تھے، انہوں نے فرمائش کی، اور فرمائش کرنے کے انداز بھی دیکھیے کہ حیا، جو کہتے ہیں نا جب تجھ میں حیا نہ رہے تو تو جو چاہے کر۔ وہ صاحب آئے اور انہوں نے لڑکی کے باپ کو بڑے فخر سے بتایا کہ دیکھیں جی میرا کالر سائز جو ہے وہ 16.5 inches ہے، اور مائنڈ یو میں سینٹ مائیکل کے علاوہ کوئی قمیض نہیں پہنتا۔ واٹ از دس؟ مطلب آپ سوچیں تو صحیح کہ کس قدر بے حیائی سے کھلم کھلا اپنا سائز بھی بتایا جا رہا ہے، اور اپنے، اللہ اکبر، یہ وہی ناسور ہیں جو ہمارے معاشرے میں اس قدر رائج ہو گئے کہ اس کو حق سمجھ کے لیا جاتا ہے اور حق سمجھ کے دیا بھی جاتا ہے۔ سمدیوں کے تعلقات بگڑ جاتے ہیں، بہنوں کے تعلقات بگڑ جاتے ہیں، اور پھر وہ جانے والی بہو کے تعلقات اپنے سسرال میں پنپنے نہیں پاتے ہیں۔ اگر وہ نہیں لے کے گئی تو ساری زندگی وہ اپنے سسر اور اپنی ساس اور اپنی نندوں سے تاننے تشنے اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ سنے گی۔ لے کے گئی ہے تو ذرا سیکنڈ کوالٹی لے کے گئی ہے، اور وہ چیزیں جہاں مشینری ہے نا خراب ہو ہی جائے گی۔ ناقص ردی نکارہ لگائی، اس نے تانے دے دیے، اس کا دل دکھ گیا، تعلق مجھے بتائیں گرو کرے گا؟ رشتے ناتے محبتیں بڑھیں گی؟ اور اگر وہ لے گئی تو لے کے جانے والی پھر اس کو سنبھال سنبھال کے پیٹیاں، اس کے اوپر ڈبے، ان کو سنبھال سنبھال کے سینت سینت کے ایسے رکھے گی کہ ان کو ہوا نہیں لگنے دے گی۔ اول وہ ہوا نہیں لگنے دے گی، اور جب ہوا نہیں لگنے دے گی، اور ان کو نکاح ہی تو میرے ابا نے دیے تھے، یہ تو میری اماں ہانگ کانگ سے اٹھا کے لائی تھی، میں کیسے نکالوں؟ اس کباڑ خانے میں نکالوں؟ اس غدر خانے میں نکالوں؟ اول وہ نکالے گی نہیں، اور اگر وہ نکالے گی، جب نکالے گی نہیں تو وہاں پہ بغض اور کینے اور ناراضگی اور عداوتیں ہمارا استعمال کرتی، اپنا نہیں نکالتی۔ کیا خیال، ایسے جملے سنے نہیں آپ نے؟ ایسے حالات سے آپ دو چار نہیں ہوئے؟ اور اگر وہ نکالے گی اپنے جگر کے یہ ٹکڑے جہیز کا مال، تو پھر ان میں سے اگر کوئی ٹوٹ گیا تو پھر کیا ہوگا؟ مجھے یاد ہے کہ ہمارے بہت ہی ایک عزیز تھے، اور ان کی بیٹی کی، ان کے جہیز کے ڈنر سیٹ کی ایک پیالی، مہنگا ڈنر سیٹ تھا، لاکھوں میں آتے ہیں نا ڈنر سیٹس بھی، میکن کے ڈنر سیٹس ہیں اور پتہ نہیں کس کس کے ہیں، اور وہ لاکھوں میں وہ گولڈن ریمز والے، اس کی ایک پیالی ٹوٹ گئی تھی، اور وہ توڑی کس نے تھی؟ وہ نند کے بچے نے توڑی تھی۔ نند کا بچہ میری اماں کا لایا ہوا گولڈن ریمڈ ٹی سیٹ کی پیالی توڑ کے جاتا کہاں ہے؟ اور بلیو یو می، میں نے خود اس گھرانے کی لڑائی کو اس ایک ٹی سیٹ کی پیالی پر اتنا طول پکڑتے ہوئے دیکھا تھا کہ گھر ٹوٹنے پہ آ گیا۔ اگر رشتے دار واقعی بیچ میں نہ پڑتے تو شاید طلاق ہو جاتی۔ اور ایسے چھوٹی چھوٹی چیزیں ہی گھروں کو بھی توڑتی ہیں، رشتوں کو بھی توڑتی ہیں، اور محبتوں تو بالکل کاٹ کے راکھ کر دیتی۔ اور فائدہ کیا ہوتا ہے؟ یاد رکھیے گا، اس بچی کے والدین کے دینے سے کبھی اس کا گھر پورا نہیں پڑتا، کبھی زندگی گزرا نہیں کرتی۔ زندگی گزرنی اسی اکنامک سسٹم میں ہے جو جس گھر میں وہ جا رہی ہے،
اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنی اولادوں کو توکل اور قناعت کے زیورات سے آراستہ کر کے زندگی گزارنے کے طریقے سکھانے کی توفیق عطا فرمائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس جسم کے ٹکڑے کو کیا دے کر رخصت کیا تھا؟ جہیز نہیں تھا. حضرت فاطمہ اور حضرت علی کے نکاح کا وہ واقعہ انشاءاللہ پھر کسی اور موقع پر سناؤں گی, لیکن آپ کو معلوم ہے کہ حضرت علی کے پاس مال نہیں تھا نا, تو انہوں نے جب اپنی وہ زرہ جو ہے بیچی تھی تو 80 درہم ملے تھے, ان میں سے آدھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو واپس کر دیے تھے ولیمے کے خراجات کے لیے, اور آدھا جو ہے وہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا حق مہر بنا دیا گیا تھا. وہ جو مشہور ہے نا جہیز فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا, وہ جہیز نہیں تھا. حضرت علی کے گھر میں سامان, بستر, بوریا کچھ بھی نہ تھا, اور یہ حق مہر کی اس قیمت اور حق مہر کے اس مال سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹی کے گھر کے زندگی کے گزارے کے لیے سامان اس حق مہر میں سے دیا تھا. یہ جہیز نہیں تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مال سے خرید کر بیٹی کو عیش پرستی کے لیے دے کر رخصت کیا تھا. یہ جہیز نہیں تھا, یہ حق مہر میں سے گھر کے سامان کے لیے بستر بوریا لیا گیا تھا. اور لیا کیا تھا؟ ایک چکی تھی, بیٹی جا گھر والوں کے لیے آٹا پیستی رہنا اور چکی پیستی رہنا. ایک مشکیزہ تھا, مشکیزے میں گھر والوں کی خدمت کے لیے پانی ڈھوتی رہنا. سادہ سا وہ کھجور کی چھال کا بھرا ہوا تکیا اور وہ سادہ سا بستر بوریا, یہ سامان تھا. اور سامان کیا تھا؟ وہ سارا سامان تھا جو گھر والوں کی اور شوہر کی خدمت کا وسیلہ بننے والا تھا. اپنی بیٹی کو رخصت کیا تھا میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, جس رسول کے لیے نبی کے حوالے سے اللہ نے فرما دیا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ, کس کی بات کرتے ہو, تمہارے لیے تو بہترین نمونہ تمہارے نبی کی زندگی میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ سامان زندگی کا دے کر بھیجا تھا کہ جا چکی پیسنا, پانی ڈھونا, اپنے گھر اور اپنے شوہر کی خدمت کرنا, اس سے تجھے کیا ملے گا؟ ایک بیوی اپنے رب کے قریب ترین کب ہوتی ہے؟ جب اپنے شوہر کی خدمت میں ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں بیٹی کو محنت کا, مشقت کا, ہاتھ سے کام کرنے کی عظمت اور اپنے دست مبارک سے محنت اور مشقت کرنے کی عظمت کا درس دے کر اور یہ تعلیم اور تربیت دے کر بھیجا تھا, وہاں رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جہیز میں جو بیٹی کو سامان دیا تھا وہ کیا تھا؟ سامان تو کچھ نہ تھا, ایک تاکید تھی, ایک وصیت تھی, ایک نصیحت تھی, اور یہ نصیحت ان کی زندگی کا خزانہ بن گئی تھی. وہ واقعہ آپ سب نے شاید سنا ہوگا, ذرا دوہرا بھی لیجئے. حضرت علی ایک دن حضرت فاطمہ کو اور گھر والوں کو چھوڑ کر کسی سفر پر روانہ ہوئے, اور 2 یا 3 دنوں کے بعد جب واپس تشریف لائے تو انہوں نے دیکھا کہ حضرت فاطمہ اور گھر والے بھوک سے نڈھال ہیں, بہت زیادہ بھوک تھی, فاقہ تھا گھر میں. حضرت علی کو ایک دم سے ذرا غصہ آیا اور انہوں نے خفگی کا اظہار کر کے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کچھ شکوہ کیا کہ فاطمہ اگر گھر میں فاقہ تھا, اگر گھر میں کھانا نہیں تھا اور گھر میں فاقہ تھا تو مجھے جانے سے پہلے بتا دیا ہوتا, میں کوئی سامان ادھار پر لے کے یا کوئی کھانے کا بندوبست کر کے چلا جاتا, کہ مطلب مجھے بتا تو دیتی کہ کچھ نہیں تھا, یہ نڈھال ہو کے پڑے رہنے کا کیا مقصد تھا. تو حضرت فاطمہ نے اس وقت حضرت علی سے مخاطب ہو کر وہ جہیز جس کے ساتھ باپ نے بیٹی کو رخصت کیا تھا, نہ اس سے بڑا کوئی باپ اور نہ اس سے عظیم کوئی بیٹی, باپ نے بیٹی کو کیا کہا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو مخاطب کر کے فرمایا تھا, فاطمہ علی تنگ دست ہے, فاطمہ علی تنگ دست ہے, اس کو اس سے مانگ کر اسے پریشان نہ کرنا. توکل کا, صبر کا, قناعت کا, تحمل کا, کتنی معاملہ فہمی اور بردباری کا درس تھا جو بیٹی کو رخصت کرتے ہوئے دیا تھا. اور نکاح کے موقع پر اس باپ نے اپنی بیٹی کو کیا کہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم؟ فاطمہ اپنے گھر کے بہترین مرد سے میں نے تمہارا نکاح کیا ہے. گویا بہترین ہونے کا پیمانہ مرد کا مال نہیں تھا, اس کا دین علی علم کا دروازہ ہے, اس کا دین, اس کا اخلاق, وہ اس کے لیے بہترین پیمانہ تھا. اور پھر سکھا دیا تھا اس کے پاس دین ہے, اخلاق ہے, اس کے پاس مال نہیں ہے, مال مانگ کر اس کو پریشان نہ کرنا. یہ ہے وہ جہیز.
اللہ ہمیں یہ جہیز دے کر اپنی بیٹیوں کو اپنی دہلیزوں سے رخصت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یاد رکھے گا یہ جہیز ملے گا قرآن سے, اور یہ جہیز ملے گا حدیث اور سنت کی تعلیمات اور ان سیرت کے نمونوں سے. اللہ ہماری بچیوں کو, اس معاشرے کی بیٹیوں کو, مومن گھروں کی بیٹیوں کو اللہ قرآن حدیث کے زیورات سے آراستہ ہو کر اپنے گھروں کی دہلیزوں سے رخصت ہونے والی کامیاب بیٹیاں بنا دے. تو یاد رکھیے گا جہیز کا کوئی تصور شریعت میں موجود نہیں. اگر آج کے اس بہت ہی کبھی سے معاشرے کے حالات اور رسومات میں آپ کہیں جہیز دینے پر مجبور بھی ہو جاتی ہیں بیٹیوں کو بسانے کے لیے, اور بیٹیوں کو آج کل کے حالات میں اگر یہ ناپید ہو جاتا ہے, تو کم از کم جہیز لینے پر کوئی مجبور نہیں ہو سکتا. تو سورہ نساء کی یہ احکامات اور آیات پڑھنے کے بعد اور یہ جان لینے کے بعد کہ جہیز باطل ہے, جہیز کے لینے کے معاملے میں, اور جب جہیز لینے کا معاملہ اور درجہ ہو کہ کوئی بیٹے کی ماں بن جائے, کوئی بھائی کی بھی بہن بن جائے, تو اس موقع پر سے نو ٹو جہیز. انشاءاللہ ایسی مائیں اور ایسی بہنیں جب اس معاشرے میں یہ نمونے رقم کریں گی تو یہ کبیر رسم جو ہے وہ انشاءاللہ ہمارے معاشرے سے ضروری جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دی جائے گی. اللہ اس میں ہمیں اپنا کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تم باطل طریقے سے مال کھاؤ گے تو کیا ہوگا, جو شخص ظلم اور زیادتی کے ساتھ ایسا کیسا ایک دوسرے کا مال ظلم اور زیادتی کے ساتھ کھائے گا, ایسا کرے گا تو اس کو ہم ضرور آگ میں جھونکیں گے. اور یہ اللہ کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے. اگر تم بڑے بڑے گناہ کون سے ہوتے جس میں جہنم کی وعید ہو, لعنت ہو, حدود اللہ ہو, جن میں حرام کے الفاظ ہوں, جس میں یہ بات ہو کہ اللہ ان سے نہ بات کرے گا نہ ان کو دیکھے گا, تو یہ کون سا گناہ ہے؟ ایک دوسرے کا مال حرام اور باطل طریقے سے کھانا یہ کون سا گناہ ہے؟ کبیرہ گناہ ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تم دوسروں کا مال باطل طریقے سے کھاؤ گے تم تمہیں آگ میں جھونکے. گویا ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے کھانا کبیرہ گناہ ہے. آگے اللہ فرماتے ہیں کہ اگر تم کبیرہ گناہوں سے بچتے رہو گے جن سے تمہیں منع کیا جا رہا ہے تو تمہاری چھوٹی موٹی برائیوں کو ہم تمہارے حساب سے ساکت کر دیں گے. اللہم حاسبنا حسابا یسیرا, تمہارے چھوٹی موٹی برائیوں کو ہم تمہارے حساب سے ساکت کر دیں گے اور تمہیں عزت کی جگہ میں داخل کریں گے. اللہ اس عزت کی جگہ میں داخلے کا حریص بنا دے. جو کچھ اللہ نے تم میں سے کسی کو دوسروں کے مقابلے میں زیادہ دیا, دیکھیں باطل مال کیوں کھایا جاتا ہے؟ کیونکہ معاشرے میں کوئی مالی طور پر کسی حوالے سے ہم سے کسی شخص سے, ایک شخص سے دوسرا شخص, کسی لحاظ سے اس کے گھر, اس کی کوٹھی, اس کی جائیداد, اس کی گاڑی, کسی شکل میں دوسرا شخص اسے مالی طور پر بہتر ہوتا ہے, تو پھر اس کی وجہ سے مال باطل طریقے سے کھانے کا طریقہ اختیار کیا جاتا ہے. تو اب جو اصل روٹ کاز یا جڑ ہے اس پر ضرب لگائی گئی. پہلے تو کہا گیا نا کہ باطل طریقے سے مال نہ کھاؤ, پھر مستقبل میں ڈرایا گیا کہ اگر تم کھاؤ گے تو تمہیں جہنم کی آگ میں ڈالا جائے گا, اور اگر نہیں کھاؤ گے تو تمہارے باقی کے گناہ بھی بخش دیے جائیں گے. اب اصل وجہ اور جڑ پہ جایا گیا کہ جو تنبیہ سے نہیں جانے کا اس کو سمجھا دیا جائے کہ اگر یہ باطل طریقے سے مال سمیٹنے, وہ فلانی کی بہو آئی تھی نا, وہ سارے ڈرائنگ روم کا فرنیچر لے آئی تھی, دیکھا ان کا ڈرائنگ روم کتنا اچھا ہے, ہاں وہ دیکھا اس کا بیٹا اب کتنی بڑی گاڑی میں پھرتا ہے, وہ بہو لے آئی. تو لہٰذا جب تم کسی کو دوسرے کو مقابلے میں فضیلت میں دیکھو جو اللہ نے اسے زیادہ دیا ہے, تو اس کی تمنا نہ کرو. جو کچھ مردوں نے کمایا ہے اس کے مطابق ان کا حصہ ہے, اور جو کچھ عورتوں نے کمایا ہے اس کے مطابق ان کا حصہ ہے. ہاں جب کسی کو اپنے سے فضیلت میں دیکھو تو کیا کرو؟ اللہ سے اس کے فضل کی دعا مانگتے رہو, یقیناً اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے. اللہ نے قرآن میں ایک اور لا بتایا, وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضُكُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ, کہ اگر اپنے معاشرے میں, اپنے گرد و پیش میں, اپنے ماحول میں تم کسی کو دیکھو کہ اللہ نے دنیاوی کسی چیز میں اس کو تم پر فضیلت دی ہے, اس کے پاس مال زیادہ ہے, اس کی جائیداد زیادہ ہے, اس کا سونا چاندی زیادہ ہے, یا اس کی کوئی اور دنیاوی نعمت میں تم سے افضل ہے, تم سے زیادہ ہے, تو تم کیا کرو؟ اس کی تمنا نہ کرو. یاد رکھیے گا دنیا کی خواہشوں کی تمنا, دنیا کی چیزوں کی محبت, ان کی تمنا, ان کی آرزو, ان کی جستجو انسان کے اندر ایک انتہائی گندے جذبات پیدا کرنے کا ذریعہ بنتی. حرص, ہوس اور تما کے جذبات
امڈنے لگتے ہیں اس دل میں جو لوگوں کی فضیلتوں کو دیکھتا ہے. اپنے سے زیادہ کسی چیز کو دیکھنے, کسی شخص کو اپنے سے ون اپ دیکھنے کے بعد جب یہ یاس, یہ کاش, ہائے کبھی میرے پاس بھی اتنی بڑی گاڑی ہوتی نا, ہائے کبھی میرے پاس بھی بی ایم ڈبلیو ہوتی نا, ہائے کبھی میں بھی 4 کیرٹ کا ڈائمنڈ پہنتی نا, یہ جو حسرت ہے, یہ یاس ہے, یہ کاش ہے, ایک تو انسان کو ڈپریشن, مایوسی, انگزائٹیز کی دلدلوں میں دھسا دیتی ہے, اس کو نا امیدیوں اور ڈپریشنز اور انگزائٹیز کے اندھیروں میں دھکیل دیتی ہے. اور صرف یہ نہیں کہ اس کو ڈپریشنز اور انگزائٹیز میں مبتلا کرتی ہے, اس کے اندر ہرس اور ہوس اور لالچ کے گندے جذبات بھی اس کے دل کے اندر پنپنے لگتے ہیں. اور پھر اس کے دل کے اندر وہ سب سے قبیح ترین جذبہ جو نیکیوں کو ایسے برباد کر دیتا ہے جیسے لکڑی آگ کو کھا کر برباد کر دیتی ہے, جلا کر برباد کر دیتی ہے, اس کے دل میں حسد آنے لگتا ہے. اپنے سے زیادہ کسی کو کسی چیز میں فضیلت میں دیکھنے کے بعد پھر اگلا جذبہ یا تو ڈپریشن ہوتی ہے, اور پھر یا ڈپریشن کے بعد ہرس ہوس تما گرو کرتا ہے, اور پھر حسد کا معاملہ آ جاتا ہے. خبر آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ حاسد بیمار ذہن کا شخص ہے, اس کا تو ہوش و حواس ہی قائم نہیں, وہ جلتا ہے جلتا ہے, اس کا ذہن, ہوش, دماغ, حواس سب جلتا ہے. اور جب اس کو آگ لگتی ہے نا, اور وہ اس آگ کے انگاروں پہ لوٹتا ہے, تو پھر کیا بن جاتا ہے, وہ اسفل سافلین بن جاتا ہے. پہلا درجہ, دوسرا درجہ, تیسرا درجہ حسد کا میں بتا چکی ہوں. پہلے درجے میں اس کی خواہش, ہائے اس کے پاس کیوں ہے, اس میں مایوسی, نا امیدی, ڈپریشن, انگزائٹیز, ہائے اس کے پاس ہے, ہائے کاش میرے پاس بھی ہوتا. یہ کاش اور حسرت کی سٹیج, یہ پہلی سٹیج. دوسری سٹیج, اس کے پاس ہے, بس میرے پاس بھی ہوگی, میں لے کے رہوں گی. حلال حرام, جائز ناجائز کی پہچان اٹھ جاتی ہے. اس کو بےمانی سے, دھوکے سے, فراڈ سے, باطل طریقے کے کسی مال سے وہ چیز ملے, بیگ بورو سٹیل, وہ ایسا حاسد ہے یہ دوسرے درجے کا, وہ ہر طریقے سے لے گا. حق باطل, نیکی گناہ, جائز ناجائز, حلال حرام کی پہچان اٹھ گئی اس کے آنکھوں سے. اب یہ تیسرا درجہ, ایسا حسد بن جاتا ہے کہ اس کا دل کرتا ہے کہ اب یہ صرف فضیلت میرے پاس ہو, کوئی مجھ سے زیادہ افضل نہ ہو, اس کے پاس نہ رہے, صرف میرے پاس ہو. اب اس سٹیج پہ پھر وہ واقعی اسفل سافلین, اور وہ حیوان بن جاتا ہے, وہ درندہ بن جاتا ہے. پھر وہ مذاق پہ اڑاتا ہے, تنقید بھی کرتا ہے, کرٹیسزم بھی کرتا ہے, لیگ پولنگ بھی کرتا ہے, جادو بھی کرتا ہے, ٹونے بھی کرتا ہے, کہانتیں بھی کرتا ہے, منتر پڑھ پڑھ کے بھی پھونکتا ہے, گرے لگا لگا کے, پتلے بنا بنا کے, پتہ نہیں کیا کیا کام کرتا ہے, اور اپنے سارے عمل برباد کر دیتا ہے. اس کا نقصان, اس کا نقصان یہ نہیں پہنچاتا, وہ تو بے اذن اللہ آتا ہے. اللہ نے فرمایا کہ جب دنیا میں کسی کو فضیلت میں دیکھو گے, یہ تو اللہ کا طریقہ ہے, وہ دنیا میں سب برابر نہیں تقسیم کرے گا, وہ آزمائش کے لیے کسی کو زیادہ دے گا, کسی کو کم دے گا. تو جب نعمتوں کی تقسیم ان ایکول ہوگی, تو جس کے پاس زیادہ ہے, حسرت کاش کا شکار ہو کے حاسد نہ بن جانا, حریص اور حوس اور تما لالچی نہ بن جانا, حسد میں آ کے اپنی نیکیاں برباد کر کے اپنے لیے بڑے بڑے گناہ, جیسے برادران یوسف نے کیے تھے, جیسے حابیل اور قابیل کے معاملے میں ہوئے تھے, جیسے شیطان نے اپنے عمل اس حسد میں ضائع کیے تھے, فضیلت ہی تو تھی, اور جیسے وہ قریش مکہ نے اور جیسے یہودیوں نے آ کے اس فضیلت میں حسد سے اپنے عمل برباد کیے تھے, اپنے لیے ایمان کی محرومی کا معاملہ کیا تھا, یہ کسی کی فضیلت کو دیکھ کر حسد کا شکار نہ ہو جانا, حسد سے رک جانا. اور پھر کیا کرنا, حسد کا شکار نہ ہونا, ذکر کرنا, شکر کرنا, حسد سے بچنے کا طریقہ کیا ہے, جو تم کماؤ گے اپنے ہاتھوں سے کمائی کرو, محنت کرو, مشقت کرو, ورک ہارڈ, ایفرٹ کرو, جہدے مسلسل کرو, اور محنت کر کے حاصل کرنے کی کوشش کرو جائز اور حلال طریقے سے. اور پھر کیا کرو, ہاں اللہ سے اس کا فضل مانگتے رہو, وہ فضل اس نے کسی کو تم سے زیادہ دیا, دیا تو رازق نہیں ہے, دیا تو رب نہیں ہے, تو جس کو دیا ہے اس سے چھیننے کی بجائے, اس سے حسد کرنے کی بجائے, اصل فضل کے سورس کے آگے جھولی پھیلاؤ, جس نے اس کو دیا ہے وہ تمہیں بھی نواز دے گا. حسد سے بچنے کا اگلا طریقہ دعا. تو حسد سے بچے گا انسان کیسے, ذکر کر کے, اپنی نعمتوں کا شکر کر کے, اس چیز کی تمنا میں الجھ الجھ کے حسد کرنے سے بچ کے, اور پھر اللہ سے دعا کر کے, اور دعا کرنے کے بعد اس پر توکل کرو
کہ جس سے دعا مانگی ہے دینے والا وہ ہے، اور پھر راضی برضا صابر شاکر بن کے زندگی گزارو۔ اللہ ہمیں اپنے دلوں میں تقوی، قناعت، توکل، صبر، تحمل جیسے اچھے جذبات بڑھانے، حرص، بخل، حوث، تما، لالچ، حسد جیسے گندے اور کبھی جذبات اکھاڑ کر پھینک دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ہم نے ہر اس ترکے کے حقدار مقرر کر دیے ہیں جو والدین اور رشتہ دار نے چھوڑے۔ اب رہے وہ لوگ جن سے تمہارے عہد و پیمان ہوں تو ان کا حصہ انہیں دے دو، یقیناً اللہ ہر چیز پر نگران ہے۔ الرجال قوامون علی النساء، سورہ نساء کی اب چھویں رکوع کی پہلی آیت، آیت نمبر 34۔ ایک کامیاب خوشحال گھرانہ پھر کیسے بنے گا؟ پیچھے بتایا گیا کہ رشتے کیسے کرنا، نکاح کے لیے پسند کیسے کرنا، نکاح کیسے کرنا، نکاح کی شرائط کیا ہیں، نکاح کرتے وقت تمہاری خواہش، تمہاری آرزو، تمہارے ارادے اور پلاننگز کیا ہونے چاہیے، اور تمہارے انداز اور وتیرے کیا ہونے چاہیے۔ وفات کے وقت کے بعد وہ وراثت کے احکامات بتائے گئے، پھر نکاح کی لمٹ، محرم رشتے سمجھائے گئے۔ اب اور پھر شوہروں کو، ازواج میں سے شوہروں کو ان کے طریقے بھی سکھائے گئے۔ اب ازواج کو، شوہروں کو اس کے فرائض سکھانے کے بعد اب اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک اسلامی گھرانے کا سسٹم ایوالو کرنے کے لیے باقی احکامات صادر فرما رہے ہیں۔ الرجال قوامون علی النساء، الرجال سارے کے سارے مرد، وہ کیا ہیں؟ قوام ہیں اوپر عورتوں کے، اس مرد کو جس کو اس کے فریضے سمجھائے گئے تھے۔ عاشرہن بالمعروف، دیکھو اپنی بیویوں کے معاملے میں اچھی طرح سے گزران کرنا، بھلے چنگے طریقے سے گزران کرنا۔ جو خود کھاؤ گے وہ ان کو کھلانا، جو خود پہنو گے وہ ان کو پہنانا، ان کو اچھی تاکید، ان کو اچھی نصیحت۔ رساؤکم حرسل لکم، وہ تمہاری کھیتیاں ہیں، ان کی اچھی تربیت کرو، اچھی تعلیم کرو، اچھی بودوباش کرو، ان کی نگرانی کرو، محبت کرو، توجہ کرو، ان کے ساتھ خلوص اور حکمت اور محبت کے ساتھ معاملہ کرو۔ قرآن نے بھی سکھا دیا، ہن لباس لکم وانتم لباس لہن۔ حدیث نے بتا دیا کہ تم میں سے کامل وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں اور جو اپنی بیوی کے حق میں اچھا ہے۔ یہ سارا کچھ بتانے کے بعد اب اس قوام کو اس کا حق اور اس کی اتھارٹی دکھائی جا رہی، اس کو اس کے فرائض سکھائے گئے، مردوں کو اس کے فرائض بتائے گئے، حدیث سے بتائے گئے، قرآن سے بتائے گئے، سنت سے سکھائے گئے، اور پھر اب اس مرد کو اس کی اتھارٹی دی جا رہی ہے تاکہ گھر کا سسٹم کیسے چلنا ہے، کیسے ایوالو ہوگا ایک اسلامی معاشرہ، اور اسلامی معاشرے کا گھرانہ وہ سسٹم سکھایا گیا ہے۔ الرجال سارے کے سارے مرد، وہ قوام ہے اوپر اپنی عورتوں کے۔ قوام کا مطلب قوما سے ہے، قوما کا مطلب کھڑا ہوا۔ ایک شخص جو کھڑا ہوتا ہے وہ بیٹھے ہوئے شخص پر کیا ہوتا ہے؟ ہم بس اوقات کہتے ہیں نا کہ کیا میرے سر پہ سوار ہو گیا ہو، تو جو سر پہ سوار ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے؟ وہ کھڑا ہو جاتا ہے اس کے اوپر، اس کی نگرانی کرتا ہے، اس کی حفاظت کرتا ہے۔ سر پہ کھڑا ہوا شخص بیٹھے ہوئے شخص کے حوالے سے کیا کرتا ہے؟ اس کی نگرانی، اس کی نگہداشت، اس کی حفاظت، اس کی سپرویژن، اس کی چیکنگ، اس کی سرویلنس، اس کی مانیٹرنگ کرتا ہے، اور کھڑا ہو کے اس کو آرڈر بھی دیتا ہے۔ تو اللہ نے کیا کیا؟ مردوں کو قوام بنا دیا۔ وہ عورتوں کی حفاظت بھی کریں گے، نگرانی بھی کریں گے، لیکن ساتھ ساتھ ان کی سپرویژن بھی کریں گے، ان کی چیکنگ بھی کریں گے، ان کی مانیٹرنگ بھی کریں گے، ان کی سرویلنس، ان کی سپرویژن بھی کریں گے، اور ساتھ ساتھ ان کو اپنی مرضی کے احکامات اور آرڈرز ایشو بھی کریں گے۔ فائنل اور ٹوٹل اتھارٹی گھر کا سسٹم رن کرنے کی اور گھر کے معاملات کو ایوالو کرنے کی وہ شوہر کو دے دی گئی۔ اور کون سے شوہر؟ بہت پڑھے لکھے، بہت مالدار، بہت اچھی پوسٹ اور جابز والے، یا کوئی بہت اچھی ذات والے؟ الرجال سارے کے سارے مرد۔ جس رشتہ ازواج میں مرد اپنی بیوی کے ساتھ بن جائے گا، وہ بیوی سے کم پڑا ہوا یا زیادہ پڑا ہے، وہ بیوی سے زیادہ مالدار ہے یا کم مالدار ہے،
دنیاوی اعتبار سے اس کی ذات اونچی ہے یا دنیاوی اعتبار سے اس کی ذات نیچی ہے، وہ جیسا بھی ہے، جب وہ مرد ہے اور وہ شوہر ہے تو بیوی پر وہ قوام ہے، اور بیوی کو اس کی قوامیت کو تسلیم کرنا ہے. وہ حکم بھی دے گا، وہ مرضی بھی ایکسرسائز کرے گا، وہ آرڈرز بھی دے گا، اس کی پالیسی بھی چلے گی، اس کی اتھارٹی بھی چلے گی، اور مرضی اور رائے اور احکامات اسی کے مطابق چلیں گے. وہ حفاظت، نگرانی، سپرویژن، سرویلنس، چیکنگ سب کرنے کا اختیار رکھتا ہے، اور یہ سارے مردوں کے لیے ہے. چاہے وہ خاتون، وہ بیوی ہو کر کتنی پڑھی لکھی ہے، کتنی لائق ہے، کتنی ٹیلنٹڈ ہے، کتنی ریفائنڈ ہے، کتنی پروگریسو اور کتنی آسمان تک پہنچنے والی ترقی کرنے والی ہے، لیکن اس کا شوہر اس پر قوام ہی ہوگا، اور وہ اس کے قوام ہونے کی اتھارٹی کو تسلیم کرے گی تو اس کا گھرانہ کامیاب ہوگا. مردوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قوام بنا دیا عورتوں پر. یہ وہی ہے جو سورہ بقرہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مردوں کے لیے کہا تھا نا، وہ للرجال علیہن درجہ. یاد رکھنا، ان مردوں کو ان عورتوں پر ایک درجہ ہے، یہی وہ درجہ ہے، یہی وہ درجہ ہے. اعلیٰ اور ابتر نہیں بنایا مرد اور عورت کو، وہ تو کیا تھے، وہ تو ازواج تھے نا. ہم نے سورہ بقرہ، سورہ نساء کے شروع میں ہی دیکھا تھا کہ کوئی اعلیٰ ادنا نہیں ہے، کوئی کمتر کوئی برتن نہیں ہے، دونوں زوج ہیں، پیئرز ہیں، پیرللز ہیں، ایکولز ہیں، ڈیپینڈنٹ ہیں ایک دوسرے پر. لیکن گھر کا سسٹم رن کرنے کے لیے، گھر کے نظام کو چلانے کے لیے ایک کو قوام اور دوسرے کو ماتحت بنا دیا گیا. اور اس پر بسا اوقات خواتین اسلام اس چیز کو تسلیم کرنے سے خائف ہو جاتی ہیں. ذرا سے لاجیکلی سوچیں آپ، کتنے محکمے دیکھے آپ نے، ہر محکمہ یا کوئی بھی محکمہ، کوئی محکمہ، کوئی ڈپارٹمنٹ، کوئی تنظیم، کوئی ادارہ، کوئی آرگنائزیشن، کوئی انسٹیٹیوشن کب چل سکتی ہے؟ دو میان میں، ایک میان میں دو تلواریں نہیں رہ سکتی. رہ سکتی واپڈا کا چیئرمین ایک ہی ہوگا، کسی فیکٹری کا جنرل مینیجر ایک ہی ہوگا، انگلش اور اردو اور فزکس ڈپارٹمنٹ کا ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ایک ہی ہوگا، سرجری اور گائنی ڈپارٹمنٹ کا پروفیسر اور ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ایک ہی ہوگا. کبھی دیکھیں آپ نے دو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس، دو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس ہوں تو کیا ہوتا ہے؟ وہی بات جو میں پھر کہہ رہی ہوں، ایک میان میں دو تلواریں نہیں سما سکتی. ایک کو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ اور ایک کو ماتحت بنانا لازم ہے، ورنہ نظام نہیں چلے گا. اگر دونوں سربراہ بن گئے اور دونوں قوام بن بیٹھے تو وہ جو آپ نے اردو کا محاورہ سنا نا، میں بھی رانی تو بھی رانی، کون بھرے گا گھر کا پانی، پھر کام نہیں چلے گا. گھر کا نظام اگر چلانا ہے تو ایک کو حاکم اور دوسرے کو محکوم، ایک کو قوام اور دوسرے کو ماتحت بنائیں گے تو نظام چلے گا. ارے انگلش ڈپارٹمنٹ نہیں چلتا، گائنی ڈپارٹمنٹ نہیں چلتا، مجھے بتائیں گھر کا ڈپارٹمنٹ چلے گا؟ نہیں چلے گا. یہ گھر کا نظام جو سب سے ڈیلیکیٹ ہے اور معاشرے کی جو بنیادی اکائی ہے نا، اس کا سانچہ تباہ ہو جائے گا اگر قوامیت کو تسلیم نہ کیا گیا. نہ رشتہ چلے گا، نہ گھر چلے گا، نہ خوشی ہوگی، نہ آبادی ہوگی، بربادیاں ہی بربادیاں ہوں گی. اور میں اگر آپ کو آگے چلیں گے اور ہم واقعات پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ حیات طیبہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک رشتہ ہوا، ایک نکاح ہوا، حضرت زید اور حضرت زینب بنت جحش. واقعہ آئے گا انشاءاللہ. حضرت زید نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابی، وہ واحد صحابی جن کا نام قرآن میں آتا ہے، اور کسی صحابی کا نام قرآن میں نہیں آیا. اور حضرت زید وہ جو حب رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا نیک اور ایسا صالح محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا محبوب. اور دوسری کون ہے؟ حضرت زینب بنت جحش، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی زاد ہیں، ام المومنین ہوئی بعد میں. ان دونوں کا نکاح ہوا تھا. شروع میں حضرت زینب کو جب نکاح کا پیغام دیا گیا تھا تو حضرت زینب کے دل میں تفاخر آ گیا تھا کہ ایک غلام کے ساتھ میرا نکاح ہوگا، کیونکہ اللہ کا حکم تھا. حضرت زینب نے انکار کر دیا تھا نا، اور انہوں نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا تھا انا خیر منہ نسبا، میں زید کے ساتھ نکاح کروں گی، میں تو نسب سے، میں قریش زادی ہوں، میں قریش کے گھرانے والی، آزاد قریش کے گھرانے، یہ سردار تھے مکہ کے، میں سرداروں کی بیٹی، میں غلام کے ساتھ
انکار کر دیا تھا. پھر جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ جب اللہ کا حکم آ جاتا ہے تو پھر کسی کے پاس کوئی خیارہ یا اختیار نہیں رہتا, تو حضرت زینب نے پھر سر تسلیم خم تو کر دیا تھا, لیکن مزاج کے اندر وہ ہلکا سا تفاخر رہ گیا تھا. حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا حضرت زید کی قوامیت کو کھلے دل سے تسلیم نہیں کر پائیں, گھر نہیں بساتا. اتنے دو نیک صالح افراد, ایک ام المومنین ہے اور دوسرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب ہیں. جب الرجال قوامون علی النساء کا تصور گھر میں رائج نہیں ہوا تھا, صحیح طریقے سے گھر آباد نہیں رہا تھا, طلاق کا معاملہ ہو گیا تھا, تو یاد رکھیے گا ہر گھر کے اندر جو بنیادی قانون اور بنیادی اصول اور طریقہ اور ضابطہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سکھا دیا کہ مسلم گھرانے میں مرد کی قوامیت کو عورتوں کو تسلیم کرنا ہے, قوام وہی ہوگا, اتھارٹی اسی کی ہوگی. اور اللہ نے پھر وجہ بھی بتا دی, حکمت ہم نے سمجھنے کی ناقص کوشش کر لی اور وجہ میرے رب نے قرآن میں سمجھا دی. کیوں بنایا گیا قوام؟ بما فضل اللہ بعضهم على بعض, اس وجہ سے اللہ نے ان کو قوام بنایا ہے کہ اس مرد کو اللہ نے اس عورت پر کچھ فوقیت دی ہے, کچھ فضیلت دی ہے. یہ کون سی فضیلت ہے جو مرد میں اللہ نے عورت سے زیادہ رکھ دی؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مردوں کو دو لحاظ سے زیادہ طاقت اور قوت دی ہے. ایک تو مرد جسمانی طور پر, فزیکلی جسمانی طور پر زیادہ طاقتور ہے, زیادہ مضبوط ہے. اور یاد رکھیے گا کہ ایک مرد جسمانی طور پر زیادہ ٹف ہوتا ہے, ہارڈی ہوتا ہے, ریزیلینٹ ہوتا ہے, زیادہ طاقتور ہوتا ہے. عورتوں کے اندر عورتیں نازک ہوتی ہیں نا, کمزور ہوتی ہیں, صنف نازک کہا جاتا ہے نا. تو لہٰذا ایک تو جسمانی طور پر مرد مضبوط ہے, اور دوسرا صرف جسمانی نہیں, ہر مرد اپنی عورت سے عموماً اعصابی طور پر بھی مضبوط ہے. اعصابی کہتے ہیں کسی کے ایموشنز کو, جذباتیت عورتوں کی کمزوری ہے. عورتیں ہوتی ہیں ذرا جذباتی سی, اعصابی طور پر اتنی مضبوط نہیں ہوتی. آپ نے عموماً دیکھا ہوگا, ہاں ایکسیپشنز ہمیشہ ہی ہوتی ہیں, کئی دفعہ ایک بیوی بہت ہی اسٹرانگ نروڈ ہوتی ہے اور میاں بیچارہ نہیں ہوتا, یہ ایکسیپشنز ہیں, لیکن عمومی طور پر اکثریت معاملات میں مرد اعصابی طور پر ایموشنلی زیادہ اسٹرانگ ہوتے ہیں. عورتیں چھوٹی چھوٹی باتوں پہ رونے لگتی ہیں, بعد میں ہوتی ہے, ٹپ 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 پہلے شروع ہو جاتا ہے, اور کچھ نہیں تو جھگڑنے لگتی ہیں, پریشان ہو جاتی ہیں, پینک ہو جاتی ہیں. مرد ایسے پینک نہیں کرتے بھائی, ہے یہ بات اللہ نے فطری طور پہ بنائی ہے, اس میں ہمارا قصور نہیں ہے, لیکن اٹ ڈز ایگزسٹ. عورتیں ایموشنلی اعصابی طور پر مردوں کے مقابلے میں کمزور ہیں, اور مرد اعصابی طور پر بھی مضبوط ہیں اور جسمانی طور پر بھی مضبوط ہیں. تو یہ دو وہ برتریاں ہیں جو مردوں کے پاس ہیں, جس کی وجہ سے وہ اسٹرانگ نروڈ ہے, وہ اسٹرانگ ولڈ ہے, اس کی ڈٹرمنیشن, اس کے حواس, اس کا تحمل عورت سے زیادہ ہے, اس لیے اس کو قوام بنا دیا گیا, اس کے فیصلے اس عورت سے زیادہ. عورت ایموشنل ہے, ٹیمپرمنٹل ہے, لیبائل ہے, فوراً غصہ آ جائے گا, فوراً روئے گی. تو لہٰذا اس سے گھرانے کو کہیں اس کی رو میں ہی نہ آ جائے نا, اس کی ایموشنالٹی میں, اور گھر کہیں خرابی نہ ہو جائے, تو اس کو قوام بنا دیا گیا. اور پھر دوسری وجہ, وَبِمَا أَنفِقُوا مِنْ أَمْوَالِهِمْ, اس کو تم پر قوام اس لیے بھی بنایا گیا ہے کہ یہ گھر میں خرچ کرتا ہے. گھر کا خرچ کرنا معاشی بوجھ, اکنامک کمٹمنٹس اور سارے کے ساری معاشی کفالت کا بوجھ مرد کے کندھوں پہ ڈالا گیا ہے. ماں ہے, بیٹی ہے, بیوی ہے, متعلقہ بیوہ, انمیریڈ بہن ہے, ساروں کا بوجھ کس پر ہے؟ فینڈ فیچ, کیٹر کرنا, کھلانا پلانا, پرووائڈ کرنا, بورڈنگ لاجنگ ساری پرووائڈ کرنا کس کے ذمے ہے؟ اس مرد کے ذمے ہے. تو جو سارا معاشی بوجھ اٹھاتا ہے, پھر اس کو اتھارٹی ڈیزائن کر دی گئی کہ گھر کا سسٹم بھی وہ ہی ایوالو کرے گا. اور آگے چلنے سے پہلے یہ بھی یاد رکھ لیجئے کہ پھر معاشی کفالت مرد کا بوجھ ہے, اسی وجہ سے اس کو قوام بنایا گیا. اگر مرد اپنا معاشی کفالت کا بوجھ نہیں اٹھاتا تو پھر شاید وہ قوام بننے کا حقدار بھی نہیں ہے.
اللہ نے اس کو قوام بنانے کی ایک وجہ یہ بتائی تھی کہ وہ معاشی کفالت کا بوجھ اٹھاتا ہے. عورت پہ بوجھ نہیں ڈالا گیا، نہ وہ اکنامک اخراجات پورے کرے گی، اپنا کمائے گی، سب سے لے گی، اپنا اون بھی کرے گی، اپنا رکھے گی بھی، اس کے اوپر تو کوئی بوجھ نہیں ہے، اس لیے اس کے پاس اتھارٹی بھی نہیں ہے. جو کماتا ہے، کھلاتا ہے، پلاتا ہے، فینڈ فیچ پرووائڈ کرتا ہے، اسی کے اوپر اتھارٹی بھی دے دی گئی. معاشی کفالت کا بوجھ پورے کا پورا مرد کے اوپر ہے، اور وہ عورت پر جبر کر کے اس کے ساتھ یہ بوجھ بانٹ نہیں سکتا. وہ جو آج کا تصور ہے نا کہ مرد اور عورت گاڑی کے دو پہیے ہیں، دونوں مل کے چلائیں گے تو گھر کی گاڑی چلے گی نا. آج اتنی مہنگائی، اتنے اخراجات. ارے یہ اخراجات، یہ مہنگائی توکل اور قناعت سے سیٹل ہوں گے، سادگی اور عاجزی کے ساتھ سیٹل ہوں گے. یہ دوسری کو بھی میدان میں لا کر پہیا گھسیٹنے سے سیٹل نہیں ہوں گے. زندگیوں میں سادگیاں لائیں، زندگی میں توکل اور قناعت کے بیج بوئیں، انشاءاللہ زندگی گزر جائے گی اور دونوں پہیے بن جائیں گے. ایک نے توکل، قناعت اور سادگی کے ساتھ پہیا چلانا ہے، اور دوسرے کما کے چلانا ہے. عورت کو مرد کا مد مقابل بنا کر معاشی کفالت کا ذریعہ بنانا، یہ میرے دین کا مزاج نہیں ہے. آج کی مائیں اپنے بیٹوں کے لیے کماؤ بیویاں ڈھونڈ کے لاتی ہیں، یا آج کی بہنیں اپنے بھائیوں کے لیے جب کماؤ بیویاں ڈھونڈ کے لاتی ہیں، تو میری نظر میں تو میری رائے یہی ہے، وہ مائیں یا وہ بہنیں اس بیٹے کو یا اس شوہر کو، اس بھائی کو، اس کے نکاح کے دن کیا دے رہی ہوتی ہیں؟ ایک بیساکھی دے رہی ہوتی ہیں. بیٹا، اللہ نے ویسے تو تمہیں تندرست اعضاء کے ساتھ پیدا کیا تھا، لیکن میری نظر میں تم معذور ہو. بھائی، ویسے تو تم اچھے بھلے بھاگتے دوڑتے ہو، لیکن میری نظر میں تم معذور ہو، معاشی معذور ہو. تمہیں یہ میں مالی بیساکھی دے رہی ہوں. کماؤ بیویاں ڈھونڈ کر لا کر دینے والی مائیں، اور یہ مائیں بہنیں ہی ہوتی ہیں، میں آپ کو بتاؤں، وہ اپنے اس بیٹے یا اس بیوی، اس بھائی کو بنیادی طور پر ایک بیساکھی دے رہی ہوتی ہیں. یہ تیری مالی بیساکھی ہے، تو معذور ہے میری نظر میں، تجھے اس مالی بیساکھی کی ضرورت ہے، یہ تیرے لیے کماتی رہے گی اور تو بیٹھ کے کھاتا رہنا. تو لہٰذا یہ شریعت کا طریقہ نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے معاشی کفالت کا بوجھ مرد کے کندھوں پر ڈالا ہے، اور اس معاشی کفالت کے عوض اس کو قوام بنا دیا، اور یوں ہی گھر کا نظام چلے گا. لیکن یاد رکھیے گا، شریعت نے اس مرد کو جب قوام بنایا ہے، تو اس کو قوام بننے کا طریقہ اور سلیقہ اور ادب اور وتیرے اور حدود بھی سکھائی ہے. شریعت ایک مرد کو جب قوام بناتی ہے، تو اس کو کوئی ایسا قوام نہیں بناتی کہ وہ گھر کے دروازے میں گھستا ہے، اس کے کندھے پہ ایک لاٹھی ہوتی ہے، وہ دائیں بائیں چلائے، وہ قوام ہے جو مرضی کرے. بد زبانی کرنے والا، بد کلامی کرنے والا، بدتمیزی، گالی گلوچ، لان تان، تشنے دینے والا قوام نہیں بنایا شریعت نے اس کو. اس کو ظلم زیادتی کرنے والا، چوٹیا سے پکڑ کے گھسیٹنے والا، کسی کے ناک کاٹنے والا، کسی کے اوپر مٹی کا تیل ڈال کے اس کو جلا دینے والا قوام نہیں بنایا شریعت. یہ تو معاشرہ بناتا ہے ایسے قوام. شریعت نے تو اس کو جب قوام بنایا تھا، تو اس کو بتایا تھا، ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. شریعت نے اس کو سمجھایا تھا، نساؤکم حرس لکم. قرآن نے اس کو مکلف کیا تھا، قوام تو ہم تمہیں بنا رہے ہیں، اتھارٹی تو ہم تمہیں دے رہے ہیں، عاشرہن بالمعروف. حدیث نے اس کو سکھا دیا تھا کہ ان عورتوں کے معاملے میں جن کو تم نے اللہ کے نام پر اپنے لیے، ان کی شرمگاہوں کو اپنے لیے حلال کیا، ان کے معاملے میں اللہ سے ڈرتے رہنا. حدیث نے ان کو بتا دیا تھا کہ قوامو تم میں سے کامل وہ ہوگا جس کے اخلاق اور اس کی بیوی کے ساتھ معاملات اچھے ہوں گے. شریعت نے تو اس قوام کو بتا دیا تھا، یہ آب گینے ہیں، ٹھیس سے ٹوٹ جائیں گے. شریعت نے اس قوام کو سکھا دیا تھا، یہ پسلی کی طرح ٹیڑھی ہیں، ان کو سیدھا کرنے کی کوشش نہ کرنا. جو خود کھاؤ گے ان کو کھلانا، جو خود پہنو گے ان کو پلانا. تو یہ ہے وہ قوام جو محبت کرنے والا ہے، خلوص والا ہے، اخلاص والا ہے، ایثار والا ہے، خیر خواہی رکھتا ہے، بد زبانی، بد کلامی، بد تمیزی، ظلم زیادتی نہیں ڈھاتا. یہ ہے وہ قوام جو شریعت ایک مرد کو بنا کر ان وجوہات کی بنیاد پر گھر کا سسٹم سکسیسفلی چلانے کے لیے قوام بنا کر کھڑا کرتی ہے. اس کو قوام بنا دیا، اور کتنا ربط ہے نا سورہ نساء کی آیات میں، نکاح کا طریقہ،
نکاح کا مقصد، کس سے کرنا ہے کس سے نہیں کرنا، پھر جب مرد، مرد کے کیا فرائض، مرد کی کیا اتھارٹیز، اس اتھارٹی کی حکمت. اب پھر اگلی کیٹیگری، گھر میں دوسری کیٹیگری کون سی ہے؟ عورت. اب جب وہ مرد قوام ہے تو اس بیوی کا طریقہ وطیرہ کیا ہونا لازم ہے، اس بیوی کے فرائض کیا ہیں. اس کامیاب گھرانے میں مرد تو یہ فرائض ادا کرے گا، یہ اتھارٹی ایکسرسائز کرے گا، تو یہ بیوی جو اس گھر کا نصف حصہ ہے یہ کیا کرے گی؟ اچھی بیوی کو کیسا ہونا چاہیے اس مسلمان گھرانے کو کامیاب گھرانہ بنانے کے لیے؟ اچھی بیویوں کی پہلی صفات، اچھی بہو کیسی ہونی چاہیے؟ خوبصورت سی، اونچی لمبی پتلی دبلی اسمارٹ، ٹیلنٹڈ ریفائنڈ کانفیڈنٹ ایجوکیٹڈ، بڑے امیر باپ کی بیٹی. چلے پھرے تو چلتے پھرتے میری سہیلیوں کے آگے میری واہ واہ تو ہو، میری بہو سب بہوں سے خوبصورت، میری بہو سب سے ریفائنڈ، یا پھر بڑے مالدار باپ کی بیٹی ہے، لائے گی ڈھیر سا جہیز لائے گی، میری بھی وجہ بدلے گی، میرے گھر کا حلیہ بھی بدلے گی اور میرے بیٹے کا فیوچر بھی بدل دے گی، یا بہت ہی کوئی سٹرونگ انفلوئنشل باپ کی بیٹی ہو، کسی منسٹر کی، کسی امبیسیڈر کی، کسی بہت ہی انفلوئنشل تگڑے پاوے والے کی بیٹی ہو، میرے بیٹے کو بھی اپنے ساتھ اڑا کے اوپر لے جائے. ہاں اور کیا، یہی تو پیمانے ہیں، اور کیا. اور یہاں بہت پڑھی لکھی ہو، اتنی پڑھی لکھی ہو کہ وہ اچھی تگڑی بساکھی بنے میرے بیٹے کی، ساری زندگی وہ کماؤ بیٹی ہو اور بہت بہت کمانے کے قابل ہو. پیمانے ہمارے یہی ہیں. شریعت نے کیا بتا دیا؟ اچھی بیوی کی پہلی صفت کیا ہے؟ قرآن نے کہا فصالحات، نیک عورتیں، نیک عورتیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا ساری کی ساری متاع ہے، دنیا ساری کی ساری متاع ہے، دنیا کی بہترین متاع ہے ایک نیک بیوی. اللہ ہمیں ایسی بنا دے. تبرانی میں حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ ایک نیک عورت ہزار غیر صالح مردوں سے بہتر ہے، ایک نیک عورت ہزار غیر صالح گناہگار مردوں سے بہتر ہے. یہ ہے پیمانہ اللہ کے ہاں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ایک نیک عورت اپنے شوہر کے دین کا ستون ہے، ایک نیک عورت اپنے شوہر کے دین کا ستون ہے. تو لہذا بیوی کی تلاش، اور بیوی اور بہوں اور بھابیوں یا بیویوں کی تلاش میں پیمانہ وہی یاد رکھ لیجئے گا جو حدیث نے بتایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رشتہ ازواج کے لیے جو گائیڈنس فرمائی ہے، آپ نے فرمایا تم عورتوں سے چار باتوں کی بنیاد پر نکاح کرتے ہو، ان کے حسن، ان کے خاندان، ان کے مال اور ان کے دین کی بنیاد پر. کئی پیمانے میں نے بھی آپ کو سنا ہے نا، ان کے حسن، ان کے خاندان، ان کے مال اور ان کے دین کی بنیاد پر. تمہارا بھلا ہو تم عورتوں سے ان کے دین کی بنیاد پر نکاح کرو، تاکہ کون سی صفت ہو؟ فصالحات تو ہونا کم از کم. اسی طرح آپ نے وارن بھی کیا تم عورتوں سے ان کے حسن کی بنیاد پر نکاح نہ کرنا. بس اوقات ہوتی ہے نا بہت حسین ہوتی، اس کو خاطر میں نہیں لاتی، میں اتنی خوبصورت ہوں پتہ نہیں کہاں سے کالا کوچ جائے میرے گلے باندھ دیا. ہاں نہیں نا، تم عورتوں سے ان کے حسن کی بنیاد پر نکاح کرتے ہو، کہیں اس کا حسن اس کو تباہی پہ نہ لے جائے. تم عورتوں سے ان کے مال کی بنیاد پر نکاح کرتے ہو، ایسا نہ ہو کہ ان کا مال ان کو ہلاکت میں ڈال دے. تم عورتوں سے ان کے دین کی بنیاد پر نکاح کرو، یعنی ان کے حسن کی بنیاد پر بھی نکاح نہ کرو، ان کے مال کی بنیاد کو بھی پیمانہ نہ بناؤ، ان کے دین کو ان کی نکاح کا پیمانہ اور ترجیح بنا دو. اور پھر حدیث نے دو ٹوک عورتوں اور مردوں دونوں کے ہی نکاح کے تعین کے لیے فرمایا کہ جب تمہیں کسی ایسے شخص کی طرف سے نکاح کا پیغام آئے جس کے دین اور اخلاق سے تم مطمئن ہو، اس نکاح کے پیغام کو قبول کر لیا کرو.
یہاں تو برادریاں دیکھی جاتی ہیں، ذاتیں دیکھی جاتی ہیں، پتا نہیں کیا کیا کچھ، دو چیزیں، اور یہ دو دیکھی ہی نہیں جاتی۔ اور بلکہ جہاں نظر آ رہی ہوں پردہ تو نہیں کرے گی، اچھا کوئی نہیں بعد میں ہم چھڑوا دیں گے۔ اللہ اکبر، چھڑوا کیسے دیں گے؟ یہ تو کمٹمنٹ ہے اس خاتون کی اور اس بچی کی جو اس کی اللہ کے ساتھ، اللہ کے ساتھ کی ہوئی کمٹمنٹ کو چھڑوایا کیسے جاتا ہے؟ تم جب تمہیں کسی ایسے شخص کی طرف سے نکاح کا پیغام آئے جس کے دین اور اخلاق سے تم مطمئن ہو، تو اس نکاح کے پیغام کو قبول کر لیا کرو۔ یہ ہے نیک بیویوں کا پہلا پیمانہ۔ کیا حیات طیبہ میں نیک بیویاں تھیں؟ فصالحات، حضرت عائشہ، حضرت عائشہ صدیقہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی اپنی عزت، اپنی آبرو، آپ سب سے بڑھ کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی حفاظت اور ارشاد کرتی نظر آتی ہیں، ایسی ہوتی ہیں دین کی، ایسی ہوتی ہیں صالحات۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ، کامل خواتین کی فہرست میں نام آتا ہے، فصالحات، کیسی ہیں نیک بیوی۔ اگر یہ تینوں صفات دیکھ لیجئے تو ان صفات سے متصف اگر کوئی نمونہ دیکھنا چاہتے ہیں تو حضرت خدیجہ الکبریٰ کا نمونہ موجود ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبوت سے پہلے، ارے مکہ کی سب سے مالدار خواتین میں سے ہیں، ون آف دا موسٹ سکسیسفل بزنس مین آف مکہ، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ غار حرا میں تشریف لے جاتے تھے تو پیچھے سے کیا تھا؟ نہ کوئی شکوا، نہ کوئی شکایت، نہ کوئی رونا نہ دھونا، نہ کوئی گلے، ہمیں کیوں تنہا چھوڑ دیتے ہو، ہمیں کیوں یہاں چھوڑ جاتے ہیں، بیٹیاں ہیں، گھر ہیں، اخراجات ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں رہتے تھے، اب واپس تشریف آتے تھے، بڑی خندہ پیشانی سے استقبال کرتی تھی اور خوش دلی کے ساتھ آئندہ پھر منتقل کرنے کا سامان تیار کر دیتی تھی، راضی ہے شوہر کی رضا میں۔ یاد رکھیے گا وہ جو کہا گیا نا کہ ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک کامیاب عورت کا ہاتھ ہے، یہ ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سارے دور میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تشریف لے جاتے تھے تو اتنی سپورٹ، ایسے جیسے ایک دیوار بن کے پیچھے کھڑی ہیں نا، مالی دیوار ہے، سائیکولوجیکل دیوار ہے، حوصلہ ہے، تسلی ہے، اور پھر پیچھے سے اپنی جان، مال، عزت، آبرو، بیٹیوں، گھروں سب کی حفاظت ہے، اور کوئی شکوہ شکایت نہیں۔ کتنی توکل، کتنا قناعت، کتنا صبر، کتنی حلم، یہ ہیں زیورات اچھی بیویوں کے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کیا تھا، سب سے پہلے ایمان لانے والی بنی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے مراحل میں نکلتے ہیں، حالانکہ بیوی پر، شوہر پر خرچ کرنا فرض نہیں ہے، لیکن اپنا سارا مال، اور صرف مال نہیں، اپنا تن، من، دھن، اپنے اوقات، اپنی صلاحیتیں، اپنی نیندیں، اپنا سارا کچھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی اور اپنے شوہر کے لیے پیش کرتی ہیں۔ شانہ بشانہ کتنی مالدار تھیں، عاجزی ہے، انکساری ہے، شوہر کے ساتھ معاونت ہے، شوہر کے ساتھ احسان ہے، اور اس قدر شانہ بشانہ ہے کہ شعب ابی طالب میں کتنی شدید بیمار ہوئی تھی کہ پھر اسی کے بعد فوت بھی ہو جاتی ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ نمونے یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اور پھر ایک سے ایک صالحات موجود ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا، جو جمع کیے جانے کے لائق چیزیں ہیں وہ کیا ہیں؟ دہرائے، شکر کرنے والا دل، ذکر کرنے والی زبان، صبر کرنے والا جسم، اور دین کے مددگار ازواج۔ یا آپ نے فرمایا جس کو چار چیزیں مل گئیں اس کو دنیا کی تمام چیزیں مل گئیں۔ خوشبخت، سب سے زیادہ خوش قسمت ترین شخص ہے جس کو چار چیزیں مل گئیں، شاکر دل، ذاکر زبان، صابر جسم، اور دین کے مددگار زوج، یہی ہے فصالحات۔ حضرت تمہیں سلیم کیا ہیں؟ فصالحات، صالحہ ہیں۔ جب نکاح کا موقع تھا مال نہیں مانگا تھا، اتنی مالدار تھی، اتنی خوبصورت تھی کہ ہرس ہو رہا تھا نکاح کا، لیکن مال نہیں مانگا تھا، قبول اسلام کو حق مہر بنا لیا تھا۔ یہ ہوتی ہیں فصالحات۔ ارے مدینہ کا بہترین حق مہر رہ گیا قیامت تک، حضرت ام سلیم کا حق مہر۔
حضرت تمہیں سلیم وہی ہے کہ جب بیٹا بیمار ہے، فوت ہو جاتا ہے، شوہر واپس آتا ہے سفر سے، صابرہ ہے، شاکرہ ہے، کتنے تحمل سے، کتنے حوصلے سے شوہر کو ریسیو کرتی ہیں، کھلاتی ہیں، پلاتی ہیں، اس کی خواہش کو پورا کرتی ہیں، اور پھر کہیں آرام سے کہتی ہیں کہ اگر تیرے پاس کسی کی امانت ہو تو تو کیا کرے گا اگر وہ واپس مانگے۔ اللہ کی ایک امانت ہم دونوں کے پاس تھی، اللہ نے واپس دے دی۔ صابرہ ہے، شاکرہ ہے، یہ وہی حضرت ام سلیم ہے جو اپنے بیٹے کو، حضرت انس کو خود خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم بنانے کے لیے پیش کرتی ہے۔ یہ ہے صالحات۔ اور یہ وہی حضرت ام سلیم ہے کہ جب حضرت ابو طلحہ انصاری نے وہ مہمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمانوں کو اپنا مہمان کیا تھا تو سب کھانا یؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، وہ دوسروں کو اپنی ذات پر ترجیح دیتے ہیں چاہے وہ خود بھوک میں ہو، بچوں کو بہلا کے سلا دیا۔ کل کھانا، وہ جن کا دل تنگی سے بچ جائے، ان کے دل تنگی سے بچ گئے تھے، یہ تھی صالحات۔ کل کھانا میزبان کا دسترخوان پر تھا، چراغ گل کر دیا تھا، مہمانوں نے کھا لیا تھا، یہ ہوتی ہیں صالحات۔ اپنے دین، شوہر کے دین کا ستون بن جاتی ہے یہ صالح۔ حضرت جابر بن عبداللہ کی بیوی جب وہ خندق کھودتے ہوئے واپس آئے تھے اور انہوں نے پوچھا تھا کیا گھر میں کچھ ہے، تو کیا کہا تھا؟ زوجہ نے کہا تھا ہاں، ایک چھوٹا سا بکری کا بچہ ہے اور تھوڑے سے جو ہے، جاؤ تم جاؤ، میں خود ہی کھانے پکانے کا بندوبست کر لوں۔ یہ کون تھی؟ کہ صالحہ ہی تو تھی جو اپنے شوہر کے دین کی معاون تھی۔ ان کے دسترخوان کو اللہ نے اتنی کشادگی دی تھی کہ سب مجاہدوں نے کھایا بھی تھا، اور قیامت تک ان کے دسترخوان کا ذکر خیر بھی رہا۔ ام دہدہ، حضرت ابو دہدہ جب اپنا بہتر والا باغ اللہ کی راہ میں قرض حسنہ دے کر جنت کے باغات کی حرص میں وہ باغ دے کر آئے تھے، تو ام دہدہ، یہی تو ہوتی ہیں دین کی مددگار بیویاں، ام دہدہ نے کیا کہا تھا؟ ابو دہدہ، سودا خوب کیا۔ یہ ہیں وفا صالحات، یہ ہیں وفا صالحات جو اپنے شوہروں کے دین کا ستون بن جایا کرتی ہیں۔ اللہ ہمیں اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ گھروں میں صلح کے طریقے رائج کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ اچھا جی، اچھی بیویوں کی اگلی صفت کیا ہے؟ پڑھیں، قانتاتن۔ قانتا کا مطلب قاف نون تا، اطاعت، فرما برداری۔ دعائے قنوت بھی پڑھتے ہیں نا، دعائے قنوت میں بندہ کس چیز کا اعلان کر رہا ہوتا ہے؟ مومن اعلان کرتا ہے، اقرار کرتا ہے، قول و اقرار کرتا ہے، کس چیز کا؟ اللہ کی فرما برداری کا۔ قانتا کا مطلب ہے فرما برداری۔ والقانتین والقانتات، مومنوں کی اور مومنات کی صفت ہے نا، تو مومن بیویوں کی اچھی صفت اگلی کیا ہے؟ اچھی بیوی کی قانتات، فرما بردار ہیں، فرما برداری کرنے والیاں۔ کس کی؟ اللہ کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اور اللہ اور اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے دائرہ کار کے حدود کی اندر اندر اپنے شوہروں کی۔ نسائی میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث کے الفاظ آتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہاری وہ بہترین بیویاں، بیسٹ وائفز، ٹائٹل مل رہا ہے، تمہاری وہ بہترین بیویاں جن کو تم دیکھو تو تمہارا دل خوش ہو جائے۔ ضروری نہیں حسن اور فیشن سے، ان کے اخلاق سے، ان کے معاملات سے۔ کیونکہ ویسے اوقات خواتین کہتے ہیں میں تو اتنی خوبصورت نہیں ہوں، نہیں، جن کو تم دیکھو تو ان کا دل خوش ہو جائے۔ جب تم ان کو حکم دو تو وہ تمہاری اطاعت کریں، اور تمہارے پیچھے سے اپنی جان، مال، عزت، آبرو کی حفاظت کریں۔ یہ ہیں دا بیسٹ بیویاں۔ حدیث کے الفاظ حضرت انس کی روایت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ عورتیں
جو پانچ وقت کی نماز پڑھتی ہیں. وہ عورتیں جو پانچ وقت کی نماز پڑھتی ہیں, رمضان کے روزے رکھتی ہیں, اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرتی ہیں اور اپنے شوہروں کی اطاعت کرتی ہیں, ان کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جائیں گے. آٹھ ہیں دروازے, آٹھوں کے آٹھوں کھل جائیں گے. کن کے لیے؟ وہ خوش نصیب بیویاں. یہ آفر جنت کی لوٹ سیل کی آفر مردوں کو نہیں ہے, یہ عورتوں کو ہے. پانچ وقت کی نماز, اپنا اپنا محاسبہ کرتے جائیں نا, اپنا ٹک لگاتے جائیں. ہاں, پانچ وقت کی نماز الحمدللہ, رمضان کے روزے ثم الحمدللہ, شرمگاہ کی حفاظت اللہ اکبر, پھر شوہروں کی اطاعت. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرما. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کے آٹھوں دروازے کھلنے کی خوشخبری سنا دی. حضرت ابو امامہ کی روایت سے حدیث کے الفاظ آتے ہیں, خوف خدا کے بعد ایک انسان کے لیے نیک عورت سے افضل کوئی چیز نہیں. یعنی بہترین چیز کیا ہے؟ خوف خدا اور تقوی. اور تقوی کے بعد جو پہلی چیز ایک مرد کے لیے ضروری ہے وہ کیا ہے؟ نیک عورت جو اپنے شوہر کے حکم کی تعمیل کرے, جو اپنے شوہر کے حکم کی تعمیل کرے, مرد اسے دیکھ کر مسرور رہے اور اس کی غیر موجودگی میں عزت اور آبرو کی حفاظت کرے. یہ ہے وہ نیک بیوی جو ایک مرد کے لیے تقوی کے بعد سب سے افضل چیز ہے. کتنا حق ہے اطاعت کا, شوہر کی اطاعت کا حق کتنا ہے؟ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کی روایت سے حدیث کی الفاظ آتے ہیں کہ اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کو سجدے کی اجازت ہوتی تو میں عورتوں سے کہتا اپنے شوہروں کو سجدہ کریں. حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, اس ذات کی قسم, وہ بات جو آپ الصادق الامین نے قسم کھا کر کہی ہے اللہ کی, کیا وہ سچی نہیں ہوگی؟ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, ایک عورت اللہ کی فرما بردار اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک وہ اپنے شوہر کی اطاعت گزار نہ ہو. اللہ کی فرما بردار اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک وہ اپنے شوہر کی اطاعت گزار نہ ہو. یہاں تک آپ بیٹھے ہوئے تھے اور رابی نے کہا کہ دو پہاڑ تھے, بہت دور دور تھے. آپ نے کہا یہاں تک کہ اگر وہ اسے کہے کہ ان دو سرخ پہاڑوں کے درمیان دوڑ تو بھی اس کی اطاعت کرے. تبرانی میں حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ جو شخص بہشت میں جانا چاہتی ہے, جو شخص جو عورت جنت میں جانا چاہتی ہے, اسے چاہیے کہ اللہ کی رضا تلاش کرے. ظاہر ہے اللہ کی رضا کے بغیر تو جنت نہیں ملے گی نا. جو عورت جنت میں جانا چاہتی ہے اسے چاہیے کہ اللہ کی رضا تلاش کرے. اور ساتھ ہی آپ نے بتا دیا, اور اللہ کی رضا مل نہیں سکتی جب تک شوہر راضی نہ ہو جائے. یاد رکھیے گا, جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں شوہر کی اطاعت سے. رب راضی ہو جاتا ہے جس کا شوہر راضی ہو, اور رب کی اطاعت بھی ممکن تبھی ہے جب شوہر کی اطاعت ہو رہی ہو. حضرت ام سلمہ کی روایت سے حدیث کے الفاظ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو عورت اس حال میں فوت ہوئی کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہوگا, جو عورت اس حال میں فوت ہوئی کہ اس کا شوہر اس سے راضی, وہ جنتی ہے. اللہم اجعلنا منہم, اللہ ہمیں انہی خوش نصیبوں میں سے بنا دے. یہ تو راضی رکھنے والی کا حال ہے, اور ناراض کرنے والی اور اجازت کے بغیر نکلنے والی کا حال دیکھ لیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ عورت جو اپنے گھر سے اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر نکلتی ہے,
اس میں یہ یاد رکھیے گا کہ بس اوقات ہر چیز کے لیے اجازت لینی ضروری نہیں ہے، کیونکہ بیوی کو اول تو موٹی موٹی اجازتیں ویسے ہی پتا ہوتی ہیں، اور اس نے موٹا موٹا ایک لائف سٹائل بتا دیا ہوتا ہے، ہر وقت بازار نہ چلی رہا کرو، ہر وقت فلاں جگہ نہ جایا کرو، بیویوں کو پتا ہوتا ہے کہ اس نے کہاں جانا ہے، اور ایک سیٹ نارمز بھی گھر کے ہوتے ہیں۔ اجازت خصوصاً اس چیز پر ضروری ہے جس میں یا تو بیوی کو پتا ہی نہیں اور یا پتا ہے کہ یہاں پہ نہ ہے۔ بس اوقات پتا نہیں ان کو میرا جانا اچھا بھی لگے گا کہ نہیں لگے گا، اس پہ بھی اجازت مانگنی ضروری ہے، اور یہ پتا ہے کہ وہ وہاں مجھے نہیں جانے دینا چاہتے تب بھی اجازت دینی ضروری۔ نون ہے، پتا ہے کہ آئی ایم الاؤڈ کہ میں بیٹی کو اسکول سے پک اینڈ ڈراپ کروں، آئی ایم الاؤڈ کہ میں یہ کر لوں، تو جو وہ موٹے موٹے کام ان کی ہر وقت پکڑ پکڑ کے فون کر کر کے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن جن کے بارے میں پتا ہے کہ شاید نہیں ملے گی یا شور ہے کہ نو ہو چکی ہے، اس پر اجازت کے بغیر یہ حدیث کا اطلاق ہے۔ جب یہ عورت اپنے گھر سے اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر نکلتی ہے، یا لی نہیں اور یا پتا ہے کہ اس نے نہیں دینی اور چپ کر کے نکلو، اس کو کون سا پتا چلنا ہے، اب دیکھ لیجیے اس کا انجام کیا ہے۔ شوہر کی اجازت کے بغیر نکلتی ہے تو آسمان پر ایک فرشتہ اس پر لعنت کرتا ہے، آسمان پر اس ایک فرشتہ اس پر لعنت کرتا ہے، اور جنوں اور انسانوں کے علاوہ جس جس چیز کے اوپر سے اس کا گزر ہوتا ہے وہ سب اس پر لعنت کرتی ہیں، یعنی جس جس رستے سے گزرتی ہے جنوں انسانوں کے علاوہ باقی تمام چیزیں جس پر اس کا گزر ہوتا ہے وہ سب اس پر لعنت کرتی ہیں، یہاں تک کہ وہ واپس پلٹ نہ آئے۔ اجازت کے بغیر یا مرضی کے خلاف نکلنے والی عورت پر زمین اور آسمان کی ساری چیزیں جہاں سے وہ گزرتی جاتی ہیں وہ اس پر، یہ عمل ملعون ہے، فرشتوں کی لعنت ہے، اللہ کی مخلوق کی لعنت ہے ایسی عورت پر جب تک وہ واپس نہیں آ جاتی، وہ سارے کا سارا ٹرپ، وہ سارے کا سارا سٹیپ اور مراحل وہ لعنت زدہ مراحل۔ اور اس کے برعکس جو اطاعت اور خدمت کرتی ہے وہ عورت جو اپنے شوہر کی اطاعت کرتی ہے، وہ عورت جو اپنے شوہر کی اطاعت کرتی ہے اس کے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتی ہیں، اس کے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے ہیں ہواؤں کے پرندے، جنگل کے درندے، سمندر کی مچھلیاں اور آسمان پہ فرشتے۔ کچھ رہ نہیں گیا اطاعت گزار بیویوں کی بخشش اور رحمت کی دعائیں کرنے والی ساری مخلوق لگ جاتی، تم اس کی اطاعت کرو ہم تمہارے لیے بخشش کی دعا کرتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے حدیث ہے، آپ نے فرمایا میری امت کی سب سے افضل عورتیں، اللہ ان میں سے بنا دے، اللہ ایسی فضیلتوں کا حریص بھی بنا دے، میری امت کی سب سے افضل عورتیں جو اپنے شوہروں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آتی ہیں، جو اپنے شوہروں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آتی ہیں، اپنے شوہر کی خواہش کے مطابق فرما برداری کرتی ہیں سوائے گناہ کے کاموں میں، یہ حدیث آ کے بہت بڑے مسائل سیٹل کر دیتی ہے۔ اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی میں کسی کی اطاعت نہیں۔ شوہر اگر فرائض دین کو چھوڑنے کا حکم دیتا ہے تو ایسے معاملے میں شوہر کی اطاعت نہیں ہوگی، اپنے شوہر کے خواہش کے مطابق اس کی فرما برداری کرتی ہے سوائے گناہ کے کاموں میں۔ اگر شوہر گناہ کے کام کا حکم دیتا ہے تو ایسی اطاعت اور ایسی فرما برداری بیوی کے لیے لازم نہیں۔ ایسی عورت کے لیے ایک دن اور ایک رات میں ہزار شہیدوں کا اجر ہے۔ یہ عورت جو یہ اوپر والے کام کرتی ہے نا کہ حسن سلوک کرتی ہے اور گناہ کے علاوہ باقی ساری باتوں کی اطاعت کرتی ہے، کھانا پکا دیتی ہوں، سالن بنا دیتی ہوں، کپڑے استری کر دیتی ہوں، جوتے پالش کر دیتی ہوں، میری ماں کو دبا دیتی ہوں، نماز نہ پڑھوں گی، یہ ہے وہ اطاعت کا پیمانہ۔ اگر وہ اس کے مطابق زندگی گزارتی ہے اور حسن سلوک اور حسن اخلاق سے گزارتی ہے تو وہ ایک دن اور ایک رات میں ہزار شہیدوں کا اجر دے دی جاتی ہے۔
اور ایک عورت ایک بیوی اپنے رب کے قریب ترین اس وقت ہوتی ہے جب وہ اپنے شوہر کی خدمت میں لگی ہے، جب وہ اپنے شوہر کی خدمت میں لگی ہے، قرب مل جاتا ہے اللہ کا، اور ایک بیوی جب اپنے شوہر کے لیے سجتی اور بنتی اور سنورتی ہے تو اس کو 200 سال کی عبادت کا اجر لکھ دیا جاتا ہے۔ اس نے اخلاق کے حوالے سے حدیث یاد رکھیے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قانتات، جو عورت اپنے شوہر سے اپنے محتاج شوہر کو، بیچارہ نہیں کما سک رہا، جاب لیس ہو گیا ہے، نہیں ہے اس کے پاس اتنا مال، نہیں ہے اس کے پاس اتنی علم تعلیم، اور یا وہ بیچارہ ویسے جسمانی طور پر کسی اور وجہ سے معذور ہے، تو جو عورت اپنے محتاج شوہر کو حقارت سے دیکھتی ہے، یہ نکھٹو، یہ نکما، استغفراللہ۔ اور یہ چیزیں بہت رائج ہیں ہمارے معاشرے میں، آپ کو بتاؤں بہت زیادہ دیکھی جاتی ہیں۔ جو عورت اپنے شوہر، محتاج شوہر کو حقارت سے دیکھتی ہے اور بد اخلاقی اور بد کلامی سے پیش آتی ہے، اس کو حقارت سے دیکھتی ہے اور بد اخلاقی اور بد کلامی سے پیش آتی ہے، تو آپ نے فرمایا وہ جنت کیا، وہ تو جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گی۔ وہ جنت کیا، وہ تو جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گی، حالانکہ جنت کی خوشبو 100 سال کی مسافت سے آ رہی ہوگی اور اس پر ہمیشہ پھٹکار پڑی رہے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 لوگوں کی نماز ان کے سر سے اوپر نہیں ہوتی، نہ نماز، نہ دعا، نہ جنت، نہ رب کی عطاعت، نہ رب کی رضا، سب ریلیٹڈ ہے شوہر کی عطاعت اور رضا کے ساتھ۔ 3 لوگوں کی نماز ان کے سر سے اوپر ہی، آپ کو پتا ہے نا نماز اوپر ہوتی پھر قبول کی جاتی ہے، یہ 3 لوگ کون سے ہیں؟ نشے میں مدہوش شخص جب تک اسے ہوش نہ آ جائے، وَلَا تَقْرَبُوا الصَّلَاةَ وَأَنْتُمْ سُقَارَىٰ، سورہ نساء میں حکم آتا ہے، نشے میں مدہوش شخص جب تک اس کو ہوش نہ آ جائے۔ دوسرا، آقا سے بھاگا ہوا غلام جب تک وہ اس کے پاس نہ واپس پلٹ آئے، یعنی بھاگ گیا ہے، آقا سے بھاگا ہوا غلام جب تک وہ اس کے پاس واپس نہ پلٹ آئے۔ اور تیسرا، وہ بیوی جس سے اس کا شوہر کسی جائز بات پر ناراض ہے، یعنی شوہر ٹھیک بات کر رہا تھا، حق اور جائز بات کر رہا تھا، اور یہ بیوی مان کے نہیں دے رہی تھی، اور وہ پھر اس بات پر خفا ہے، اس کو جائز، حق، درست بات کہہ رہا ہے اور وہ مان کے نہیں دے رہی اور وہ اس بات پر خفا ہے۔ وہ شوہر، وہ بیوی جس کا شوہر کسی جائز اور حق بات پر خفا ہے، جب تک وہ مان نہ جائے، شوہر ناراض ہے اور وہ ناراض صحیح بات پر ہے، بیوی غلط ہے، شوہر درست ہے اور شوہر اٹھا ہوا ہے، اس کی نماز اس بیوی کی قبول نہیں ہوگی جب تک وہ شوہر راضی نہ ہو جائے، یا اس کی معافی سے اور یا اس کی رضامندی سے۔ ہاں جی، اس کے بعد اگلی صفت، حافظات للغیب بما حافظ اللہ، وہ غیب میں شوہر کی ایبسنس میں ان چیزوں کی حفاظت کرتی ہے جن کی حفاظت کا حکم اللہ نے دیا۔ حافظات میں سے شوہر کی غیر موجودگی میں جن چیزوں کی حفاظت کا حکم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیا ہے اور جن کی حفاظت اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے، وہ ان کی محافظہ بن کے رہتی ہے، تو یہ بیوی کی اچھی صفتوں میں سے پھر ایک صفت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ تمہیں سے ہر شخص رائی ہے، تمہیں سے ہر شخص رائی ہے، شوہر اپنے گھر کا رائی ہے، ظاہر ہے الرجال قوامون علی النساء، وہ اپنے گھر کا رائی ہے۔ رائی کون ہوتا ہے؟ نگرانی کرنے والا، نگہداشت کرنے والا، وہ چرواہا جو بکریوں کے پیچھے نا، اس کو بھی رائی کہا جاتا ہے۔ تمہیں سے ہر شخص رائی ہے، شوہر اپنے گھر کا رائی ہے، شوہر کی غیر موجودگی میں اس کی بیوی اس کے گھر کی رائیا ہے، ہر رائی سے اس کی رائیت کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ گویا جب شوہر گھر میں نہیں ہوتا تو پھر بیوی جو ہے وہ گھر کی رائیا ہوتی ہے، اس کو اس کی نگرانی اور نگہداشت کرنی ہوتی ہے، اور اس نے اگر نگرانی میں کمی کی تو پھر اس سے سوال ہے،
اللہمہ حسبنا حساب یسیرہ. کس کس چیز کی حفاظت کرنی ہے؟ شوہر کے مال کی. ایک عورت شوہر کی اجازت، اس کی مرضی، اس کی رضا کے بغیر اس کا مال صدقے خیرات کے لیے بھی خرچ نہیں کر سکتی. اس کے مال کی حفاظت کرنی ہے، اس کے گھر، اس کے گھر کے ماحول کی حفاظت کرنی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ کسی عورت کے لائق نہیں کہ وہ اپنے گھر میں شوہر کی غیر موجودگی میں اس شخص کو آنے دے جس کو وہ آنے پسند نہیں کرتا. یعنی کسی شخص کا آنا شوہر کو پسند نہیں ہے، کوئی ہیپننگ گھر کے اندر شوہر کو اپنی موجودگی میں پسند نہیں ہے، تو وہ بیوی اس کی ایبسنس میں بھی وہ ہیپننگ، وہ ایکٹیویٹیز، وہ سرگرمیاں اور ان لوگوں کو داخل نہیں ہونے دے گی. اس کے گھر، اس کے گھر کے ماحول، اس کے مال، اس کی عزت، آبرو اور اس کے رازوں کی حفاظت کرنا بھی بیویوں کا کام ہے. یہ جو اپنے شوہروں کے عیب اور شوہروں کے نقص اپنے رونے دھونے اور اپنے غم ہلکے کرنے کے چکر میں ماؤں کے آگے، بہنوں کے آگے، اپنے کالج کے ڈپارٹمنٹ کے سٹاف روم میں بیٹھ کے اپنی باقی کولیگز کے آگے رونے روئے جاتے ہیں نا، اور شوہر کے عیب بیان کیے جاتے ہیں اپنا غم ہلکا کرنے کے لیے. حدیث کے الفاظ دیکھ لیجئے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ عورت جو اپنے شوہر کے عیب بیان کرے گی، بڑا کنجوس ہے، بالکل خرچہ نہیں دیتا، خود کھاتے مجھے بالکل نہیں کھلاتا، بہن کو دیتے ہمارے ہاتھ پہ ایک ڈھیلا بھی نہیں رکھتا، اخراجات ہیں جو بھی ہے جیسے بھی ہے. جو عورت اپنے شوہر کے عیب، اگر اس کے اندر عیب ہیں، اور اگر عیب نہیں ہے تو پھر وہ تومت ہو جائے گی. جو عورت اپنے شوہر کے عیب بیان کرے گی، وہ جہنم کی آگ کو اپنے لیے بھڑکانے کا اہتمام کرے گی. ارے اس کے گھر کو آگ لگ جائے گی. میں آپ کو بتاؤں، یہ باتیں جو عیب کہیں نہ کہیں بتائے جاتے ہیں، اگلا کوئی اتنا سگا نہیں ہوتا، وہ گھومتے گھومتے واپس گھر میں پہنچتے ہیں اور واقعی گھروں کو آگ لگ جایا کرتی. وہ گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. وہ چراغ کیا تھا؟ وہ زبان کی بیوی کی زبان تھی. وہ ہر جگہ بیٹھ کے اپنے شوہر کی باتیں کرتی، وہ کہیں نہ کہیں سے پہنچتی ہے اور واقعی گھر کو آگ لگ جاتی. ایسے ہی ہوا کرتا ہے. حفاظت کرنی ہے اس کی غیر موجودگی میں اس کی عزت، آبرو، اس کے رازوں کی، اس کی اولاد کی. اور پھر میں بس اوقات یہ بات کہتی ہوں کہ وہ جو سب سے زیادہ قیمتی چیز اور اپنی سب سے محبوب چیز اور اپنی سب سے مہنگی امانت وہ جو شوہر اپنی بیوی کے پاس چھوڑ کے جاتا ہے، وہ کون سی ہوتی ہے؟ اس کی بوڑھی ماں، اس کی بوڑھی ماں اور اس کا بیمار کمزور باپ. وہ ماں اور باپ جو اس کے محسن تھے، وہ ماں جس نے اس کو راتوں کو سلایا، اس کو چلایا، اس کو بولنا سکھایا، اس کو پڑھنا سکھایا، اس کو لکھنا سکھایا، وہ باپ جس نے اپنے منہ کا لقمہ اس کو دے دیا اس بیٹے کو، وہ پیار کرنے والے محسن ماں باپ جب اس بیوی کے پاس چھوڑ کے جاتا ہے، تو ان کی حفاظت کرنا، اس امانت ادا کرنے والی اور اس حفاظت کرنے والی کی حفاظت کے سب سے زیادہ لائق ہے. وہ بیمار ماں یہ چھوڑ کے کیوں جاتا ہے؟ ارے اسی بیوی کے منہ کے لقمے اور اسی بیوی کے بچوں کے اخراجات پورے کرنے کے لیے اپنے بوڑھے ماں باپ کو اس کے پاس چھوڑ کے جاتا ہے. اس کی حفاظت یہ امانت ہوا کرتی ہے اس شوہر کی، اور یہ سب سے زیادہ قیمتی خزانہ ہے اس شوہر کا، اس کے سب سے انمول نعمت ہے اس شوہر کی، وہ جو اس بیوی کو سونپ کے جاتا ہے. اس بوڑھی ماں، اس کمزور باپ، وہ جو اس شوہر کے محسنین میں سے تھے، ان کی حفاظت کرنا، اپنے اخلاق، اپنے معاملات، ان کو محفوظ رکھنا اپنے زبان کے شر سے، اپنے رویوں کے فتنے سے، اپنی بد اخلاقیوں، اپنی بد زبانیوں، اپنی بد کلامی، اپنی دل کی سختیوں اور کجیوں کے رویے سے ان کی حفاظت کرنا، ان کی عیادت کرنا، ان کی خدمت کرنا، یہ ہے حافظات للغیب بما حفظ اللہ. راشد بس اوقات کچھ قرآن پڑھنے والے یہ کہہ دیتے ہیں کہ خواتین پر شاید بوڑھے ماں باپ اور ساس سسر کی خدمت کا کوئی تصور موجود نہیں ہے، وہ اپنے کا سوارے، وہ اپنی تو جانوروں کا نظام ہے، یہ تو ایک جانوروں کا سا طریقہ ہے کہ تم اپنی کو سنبھالو، میں اپنی کو سنبھالتی ہوں. نہیں، اچھی بیویاں اگر صالحات ہیں
تو وہ بیمار ساس سمر کی خدمت کرتی ہیں، عیادت کرتی ہیں، صالحات بھی نہیں بنیں گی اگر وہ عیادت نہیں کریں گی اپنے بوڑھے ساس سسر کی، وہ قانتات بھی نہیں بنیں گی اور نہ ہی وہ حافظات بنیں گی اگر ان دو جنت کے خزانوں اور ذخیروں کی خدمت نہیں کریں گی۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں یہ زندگی کے عملی نسخے اپنی زندگی میں عملی طریقے سے اپنانے کی توفیق عطا فرما دے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه۔ اللہ سبحانہ تعالی تیرے قرآن کے احکامات اور تعلیمات کو سنتے ہیں، اللہ ان پر عمل آسان کر دے۔ حضرت اسما بنت بکر کا چھوٹا سا واقعہ اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک خطبہ خواتین اسلام کے حوالے سے یہ سنا کر بس میں بات ختم کرتی ہوں۔ خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق کی بیٹی حضرت اسما بنت بکر بہترین بیویوں کی صفات ہیں۔ خلیفہ کی بیٹی ہیں، حضرت عائشہ کی بہن ہیں، تنگ دست کے گھر میں بیاہ دی گئی حضرت زبیر بن عوام، مالی طور پر تنگ ہے۔ کیا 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 تھا اس بیٹی نے؟ حضرت اسما بنت بکر نے بھوک بھی کاٹی تھی، پیاس بھی کاٹی تھی، حمل کے حالت میں بھوک اور پیاس کی تکلیفیں برداشت کی تھی، کھجوروں کی گٹھلیوں کو پیس کر اونٹوں کو کھلاتی بھی تھی، پانی دور دور سے ڈھو کر پیدل لاتی بھی تھی، گھر میں جھاڑو بھی پھیرتی تھی، برتن کپڑے بھی دھوتی تھی، اپنے ہاتھ سے آٹا گوند کر چکی پیس کر آٹا گوند کر کھانا روٹی بھی پکاتی تھی۔ اور حضرت ابوبکر صدیق نے بیٹی کو کیا کہا؟ حضرت ابوبکر صدیق نے کہا تھا، بہت مبارک ہو بیٹی، تمہاری آخرت بہت کامیاب رہے گی۔ اللہ ہمیں اپنی آخرتیں سنوارنے کے نسخے سکھا دے۔ حضرت انس کی روایت سے ایک خطبہ آتا ہے کہ جو عورت اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتی ہے اس پر لازم ہے کہ خاوند کے سامنے اپنے حسن و جمال پر فخر نہ کرے۔ صاحب ایمان، آپ کو لکھا ہوا پھر مل جائے گا، اس کو خاموشی سے صرف سن کے جذب کر لیجیے۔ جو عورت آخرت کے دن پر ایمان رکھتی ہے اس پر لازم ہے کہ خاوند کے سامنے اپنے حسن و جمال پر فخر نہ کرے، خاوند کی برائی نہ کرے، اس کا عیب نہ نکالے، اس کی ناشکری نہ کرے، ہر وقت خرید و فروخت کا سوال نہ کرے، شوہر سے ایسی چیز کا سوال نہ کرے جس سے وہ عاجز ہو، جو کچھ خدا نے تھوڑا بہت دیا ہے اس پر قناعت کرے، کبھی یہ نہ کہے کہ تو نے میرے ساتھ کیا سلوک کیا، یہ بے وفا عورتوں کا طریقہ ہے، بلا شدید ضرورت کے ہمسایوں کے گھر نہ جائے، ہمسایوں سے باتیں کم کرے، شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر قدم نہ رکھے، اگر وہ اجازت دے تو معمولی سادے لباس میں پردے کے احکامات کے مطابق گھر سے نکلے، ہر کام میں شوہر کی خوشی کو اصل مقصد حیات قرار دے، نماز اور تسبیح کی پابندی کرے۔ ربنا حب لنا من ازواجنا وزریاتنا وقرت آئین وجعلنا للمتقین اماما۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنے ازواج کی اور ہمارے ازواج کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہماری اولادوں کو اور ہماری اولادوں کی اولادوں کو یہ نسخے اور یہ انمول خزانے اللہ ان تک بھی پہنچا دے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ان بہترین بیویوں کی صفات سے متصف بنا دے، اور اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنی دنیا کے گھر، اللہ ہمیں اپنی آخرت اور عاقبت کی زندگی سنوارنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہ شوہروں کی اطاعت گزار بنا کر اللہ رب کی فرما بردار بننے کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہ سبحانہ تعالی شوہر کی خدمتیں کرنے والیاں بنا کر اللہ اپنا قرب عطا فرما دے۔ اللہ سبحانہ تعالی ان کی نافرمانی سے پرہیز اور گریز کرنا ہم سب کے لیے آسان بنا دے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون
والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم